अस्सलाम वालेकुम जनाब, आपकी खिदमत में हाजिर मैं जुबी एहसन। कैसे हैं आप लोग? खैर खैरियत से हैं? कैसा सरप्राइज़ दिया आप लोगों को? जुमेरात से यूँ हमने जो है वहाँ से क्या कहते हैं उसको फुट्टा मारा और हम संडे के दिन, संडे की रात को आपसे मुलाकात करने के लिए आ गए। उसकी एक वजह है और वजह उसकी ये है कि हम चाह रहे थे कि क्योंकि आपको पता होता है कि अगले दिन मंडे है और मंडे से शुरू हो जाते हैं काम और रात से ही हो जाती है टेंशन शुरू। मेरे साथ तो ऐसा ही होता है, आप लोगों के साथ भी ऐसा ही होता होगा। बिल्कुल जनाब, हर बंदे के साथ ऐसा ही होता है कि जब पता होता है ना कि कल पहला वर्किंग डे है तो उससे पहले थोड़ी सी कोई सेलिब्रेशन, कोई अच्छा टाइम गुजारने को दिल करता है ताकि वो जो वीकेंड है उसका स्टॉप जो है या उसका एंड जो है वो बेहतरीन हो, हैप्पी एंडिंग हो उसकी। इसीलिए हम संडे की रात को आपसे मुलाकात अब कर रहे हैं 9:30 से लेके 11 बजे तक। वो ज़रा मैं स्टाइल बना रही थी तो बात मेरा नीचे गिर गया। तो इसलिए जनाब हम जुमेरात से आ गए संडे पर और मुझे उम्मीद है, मुझे इस बात का कवी इम्कान है। उर्दू चेक की है आपने मेरी? क्या कमाल की उर्दू है। यानी कि कवी इम्कान इस बात का है कि आप लोग इस बात से जो है वो खुश होंगे और आप कह रहे होंगे कि ठीक किया महजबी, तुम जो भी करती हो बिल्कुल ठीक करती हो। फिर ऐसी तो बातें नहीं है ना भाई, फिर महजबी हसन तो फिर अलग ही एक। अच्छा जी, अब हमारे शो में आपको बहुत सारे गाने सुनने को मिलेंगे और आपको पता है शो का जो हमारा दूसरा हिस्सा होता है उसमें हमारे पास एक बादल नख्वास्ता एक अजीब किस्म के मेहमान आ जाते हैं। हम बुलाते तो उनको बड़े दिलो जान से हैं और हमारी कोशिश होती है कि उसके हवाले से हम आप लोगों से बातचीत करें और मेहमान ऐसा हो जिसकी जो कहते हैं ना कि जिसकी कारकर्दगी और जिसकी खूबियों का आपको पता हो, लेकिन पता नहीं सारा वो कहते हैं ना कि अपने ही सर पड़ जाता है, सारा प्रॉब्लम बन जाती है। मेहमान होंगे हमारे साथ, लेकिन आपको पता है कि हम अकेले नहीं होते। संडे को हम आपको मज़ेदार सी रेसिपी भी दिया करेंगे और रेसिपी से ज़्यादा मज़ेदार हमारे शेफ़ होते हैं। आप सबको पता है कि हमारे बटिस्टा जो हैं वो अपने किचन काउंटर पर मौजूद हैं और इनको इनकाउंटर करने के मेरा मतलब है इनको शामिल करने के लिए हम उनकी जानिब आराम आराम से बढ़ रहे हैं और ये पहुँच गए हम उनके सर पे और अभी हम उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये क्या बात है? Buongiorno, walaikum salam. Actually, I'm not quite happy with this Sunday decision. मेरे plans damage हो गए, sorry. ओह, मतलब मौसूफ के कुछ प्लान्स थे संडे के जो कि हमारी वजह से डैमेज हो गए। हम तो चाहते यही हैं। एक ही तो छुट्टी थी, आपने उस पे भी मुझे बुला लिया है रेसिपीज बनाने के लिए। अच्छा। This is not fair. बट एक्स्ट्रा देखो, सबके साथ तुम मज़े की रेसिपी जब शेयर करोगे सब लोगों को उससे खुशी होगी। तुम्हारी बनाई हुई बताई हुई रेसिपीज लोग बनाएंगे तो देखो ना तुम्हारा कितना नाम होगा, है ना? Okay, I haven't thought about it. Yes. Yes, you're right. हाँ. Okay, now I'm happy. Assalamu alaikum. Buongiorno to everyone, to beautiful audience. Which one is my camera? I got excited actually. Okay, anyway, today's recipe, आज की recipe, I just remember, मुझे याद आ गया, उर्दू में गुफ्तगू करूँगा। हाँ, अच्छे अच्छे अल्फाज, अच्छी वोकैबलरी जो है वो आपने इस प्रोग्राम में, इस हमारे शो में जो है बोलनी है कि अच्छे अच्छे लफ्ज़ उर्दू के, मुश्किल मुश्किल, जैसे मैंने कहा ना कवी इम्कान, वाह वाह वाह, मुझे खुद पे ही प्यार आ रहा है। आप कवि कह रही थी, मुझे लगा मुझे पर टोंट कर रही हैं कोई। नहीं anyway. कवि का मतलब मोटा नहीं होता, कवि का मतलब होता है मजबूत। ओके, तो फिर मेरे बारे में बात हुई ना। डेफिनेटली। एनीवे, उर्दू में बात करेंगे। अगर आपको उर्दू नहीं आती तो दो उर्दू की लुगत 2 गिलास पानी में डाल के घोल के पी लेंगे, आपको उर्दू आ जाएगी। वेरी फनी। आई वाज ट्राइंग टू, थोड़ा सा फनी अगर मैं भी हो जाऊंगा तो क्या बात है। हाँ जी। आपके पाँव में आपका सूट अड़ सकता है तो क्या मैं नहीं बात कर सकता ऐसी वैसी कोई? ठीक है जनाब। अच्छा, आज मुझे कुछ लग रहा है कुछ मैक्रोनी खेल रहे हैं। नहीं, दिस इज नॉट मैक्रोनी, ये उबले हुए आलू हैं। क्या कह रहे हो? जस्ट आपकी आई साइट चेक करना चाह रहा था। ऑफ कोर्स इट्स मैकरोनी। बदतमीजी है। नो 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 नो, जस्ट आई एम ट्राइंग टू बी फनी। टुडे संडे, आने का संडे वाले दिन थोड़ा सा मैं ठंडे क्यों हूँ, थोड़ा सा मैं अच्छी अच्छी बातें करूँगा। एनीवे, दिस इज मैकरोनी एंड शी गेस्ट, ओह गॉड, अगेन इंग्लिश, उर्दू। अच्छा, इन्होंने सही अंदाजा लगाया है। अच्छा, आज हम कीमे वाली मैकरोनी बनाए। मैकरोनी की उर्दू क्या होती है मैडम?
میکرونی کی اردو اس لیے نہیں ہوتی کہ یہ پاکستان کی جو ہے وہ نیشنل اور قومی ڈش نہیں ہے. اوکے, تو آج ہم میم یہ کاف رے واؤ نون چھوٹے یہ نہیں بنائیں گے, اور یہ ہم بہت ہی زبردست قیمے کے اندر فرائی کریں گے. آف کورس آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ میکرونی, ڈونٹ گیٹ کنفیوزڈ. قیمے والی میکرونی اچھا بچوں کی بڑی فیوریٹ ہے نا. آف کورس بچے, میں بچہ ہوں, مجھے پتا ہے کہ بہت ہی مزیدار ہوتی ہے. جب میں آپ بچے نہیں ہو, آپ بھاؤ بچے ہو. ٹھیک ہے, تو اس کے ساتھ سپرلیٹو کیٹیگری یاد ہوئی نا, اس سے زیادہ کیا ہے. اینی وے, تو قیمے والی میکرونی کے انگریڈینٹس, آپ ادھر کیوں گئی ہیں؟ اچھا سوری یا اللہ, بڑا ہی لاڈلا قسم کا شیف ہے میرا, بڑا لاڈلا قسم کا. سنڈے, تو سنڈے کو اب کمپنی ہم ایک دوسرے کو دیں گے تو obviously شو بھی اچھا ہوگا and audience will love it. تو اینی وے, ہم انگریڈینٹ بتائیں. نہیں, میں کہتی ہوں چھوڑیں, کوئی گانا سنا دو. آف کورس انگریڈینٹس ہی بتانے ہیں نا بھائی. مجھے لگا آپ سیریسلی کو گانا اناؤنس کرنے لگی ہیں. نہیں, اتنا برا وقت نہیں آیا ابھی ہم پہ. نہیں, the playlist we have. نہیں, دا پلے لسٹ وہ بعد میں دیکھی جائے گی. اوکے, اینی وے, لیٹ می دین بتاؤں گا آپ کو آج کی قیمہ میکرونی کے انگریڈینٹس. انگریڈینٹس کو کیا کہتے ہیں؟ اجزاء. اجزاء. اور اجزاء کی واحد کیا ہے, سنگولر کیا ہوتا ہے؟ اجزاء بہت ساروں کو کہتے ہیں جز. واہ بھائی, واہ بھائی, یہ دیکھا آپ نے, نہیں میرا دوڑا اتنا, میرا مطلب اتنا سر میرا اتنا بڑا نہیں ہے, اس کے اندر بہت ساری لینگویجز ہیں. اینی وے, آج کی ہم جو بتا رہے ہیں, آف کورس ہمیں میکرونی چاہیے ہوگی. 1 پیکٹ بوائل کر لیں اس کو, اور اس کے بیچ میں آپ آئل شامل کر لیں تاکہ یس چپکے نہیں. یہ دیکھیں کتنی اچھی. اوکے, لیٹ می ٹیک دس اوے and now you can make what a a frame. beautiful bottle, you know. Oh, thank you. میں آج پھر خرچے کیتے ہیں. خیر, اینی وے, میکرونی بوائل کر لیں. اسی کے ساتھ آپ کو چاہیے چکن کا قیمہ 1/2 kg کی کوانٹٹی میں. Here it is. یہ ہم شامل کریں گے. اچھا, اگر چکن کا قیمہ نہ اور دوسرا بیف کا ہو تو of course we can also make this macaroni in beef mince as well. لیکن بچے پسند کرتے ہیں چکن, تو comparatively جلدی پک جاتا ہے, جلدی گل جاتا ہے. That is why I'm using it here, کیونکہ مجھے پتا آپ مجھ سے اور کام بھی کروائیں گی, تو میں کوکنگ پہ تو سارا ٹائم نہیں لگا سکتا. تو بٹ اس سے تم نے کام ہی کرنا ہے نا, اور تم نے یہاں پر کیا کرنا ہے. Yes, and I'm also, you know, تھوڑا سا میں آج پریشان ہوں. آج سنڈے کے دن ایسے کون سے گیسٹ آ رہے ہیں, اتنی باری ہواؤں میں یہ باجے کیوں بج رہے ہیں, اتنا شامیانے کی آوازیں مجھے کیوں آ رہی ہیں. ہاں, وہ میں تمہیں بعد میں بتاؤں گی. اوکے, یس, ابھی ذرا ہم انگریڈینٹس کی طرف آ جائیں. جی, let me complete the اجزاء. اوکے, قیمہ 1/2 kg کی کوانٹٹی میں تھوڑے سے اس کے اندر مٹر شامل کریں گے. کیا ہے مٹر؟ پیز. مٹر. یس, آپ کی مرضی, اگر آپ شامل کرنا چاہیں تو شامل کر لیں. یہ 1 کپ کی کوانٹٹی میں میرے پاس موجود ہیں. اب قیمے کے اندر جو اسپائسز شامل کریں گے, مسالہ جات, سالٹ, یس, مسالہ جات, نمک شامل کریں گے 1.5 ٹی اسپون کی کوانٹٹی میں, 1.5 چمچ کی کوانٹٹی چائے کا چھوٹا والا. یس, اینڈ بلیک پیپر پاؤڈر یعنی کالی مرچ, وہ شامل کریں گے 1 ٹی اسپون یعنی 1 چائے کا چمچ. لہسن اینڈ گارلک پیسٹ, مطلب کہ لہسن اینڈ گارلک پیسٹ, یس, لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کریں گے, وہ بھی اسی کوانٹٹی میں 1 ٹیبل اسپون کی کوانٹٹی میں شامل کریں گے. اینڈ وی ہیو دیئر چلی گارلک سوس, کیچپ بھی آپ لے سکتے ہیں, وہ اس کے اندر شامل کریں گے. اینڈ دس از کالڈ دڑا مرچ, یہ ہم اس کے اندر شامل کریں گے, کوٹی ہوئی وڈی والی لال مرچ. اینڈ یس, آف کورس وی آر گونا ایڈ دی سوسز. یہ بینجامن سسٹرز لگتی ہیں مجھے. Oh my God, what a resemblance. مجھے بھی یاد آ گیا. تینوں واٹرز اور وہ, اچھا یہ ہے جی چلی سوس, سویا سوس اینڈ سرکہ اینڈ ونیگر. یس, تو یہ ہم تینوں بھی اس کے اندر شامل کریں گے. تو میں میرے خیال ریسیپی اسٹارٹ کر لیتے ہیں. آپ بالکل ریسیپی اسٹارٹ کریں, میں تھوڑی سی باتیں بھی کرتی ہوں اپنے. ایک چیز رہ گئی. کیا؟ oil. I just bought this wonderful new bottle, تو میں نے کہا تھوڑی شو مارنی تو ضروری ہے. آگ لگاؤ, جو تمہاری عادت ہے آگ لگاؤ, میرا مطلب ہے چولہا جلاؤ. Yes, I'm gonna get back to working. آگ جلائیں, آج جلائیں. اور اچھا جی, ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں سے گپ شپ یہ کرنی ہے کہ سنڈے کا جو دن ہوتا ہے, ڈیفینیٹلی کچھ لوگ جو ہے وہ آؤٹنگ, اچھا آپ کی طرف چلے جاتے ہیں, آپ آئل ڈال رہے ہیں کڑھائی میں. Yes, yes, I'm pouring this oil. چولہا تھوڑا سا ہلکا کر لیں. میں کب تک زندہ رہوں گی, کب تک تمہیں سمجھاتی رہوں گی. میں نے آپ نہ ہوتی, پرانی پاکستانی فلمیں یاد آ گئی مجھے. یس, اگر آپ نہ ہوتی تو تب بھی میں بنا لیتا. اچھا ویسے ہاں, نہیں وہ تو اب تم بنا لو گے, ظاہر سی بات ہے, تمہارا کام ہے, شیف ہو تو یہ تو ہونا چاہیے. بس ڈائٹ پہ ہوں میں.
नहीं, ये इसकी उतनी मेरा मतलब अच्छा, है अच्छा, oil बहुत कम निकल रहा ऑफ दिस बोतल इज वेरी स्मॉल. ये तो टाइम का वेस्टेज है, मतलब इसका मतलब है कि तुम बहुत वक्त ज़ाया कर रहे हो अगर इससे तुमने ऑयल डालना है. इसको बड़े डब्बे में डालो. वेरी क्लेवर ऑफ यू. ओके, वी हैव हैड द ऑयल. ऑयल शामिल कर लिया हमने इसके अंदर. अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे बगैर देर किए चिकन का कीमा. उसके लिए अदरक लहसुन नहीं डालेंगे पहले? जी, अदरक लहसुन बाद में डालेंगे? बस इसके बीच में शामिल करेंगे ताकि छींटे गुड़ के हम दूसरा हमारे ऊपर ना आए ना. आप समझ रहे हैं? अच्छा, मैक्रोनी में मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि बहुत सारी वेजिटेबल्स भी हों, लाइक शिमला मिर्च आप उसमें डालें, उसमें हरी प्याज डालें, आजकल मौसम में आ रही है बहुत अच्छी. इसके अलावा आप इसमें मटर डाल रहे हैं. गाजरें बच्चे नहीं पसंद करते, लेकिन आजकल कोई वो सीज़न की गाजरें तो है नहीं जो ऐसे जिसको हम कहते हैं चाइनीज़ गाजरें, वो जो कलर में बहुत प्यारी होती हैं, वो भी आप श्रेड करके डाल सकते हैं. वेजिटेबल डाल के बच्चों को खिलाना शुरू करें तो बच्चों को आहिस्ता आहिस्ता इन चीज़ों की आदत हो जाती है. और फिर अगर आप इसको पायरेक्स के किसी डोंगे में रख के और ऊपर चीज़ डालकर थोड़ा सा बेक कर लें, वाह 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 वाह, फिर तो समझें कि मज़ेदार हो जाएगा. जी ओके, कीमा इसने इसमें ऐड कर दिया. एंड नाउ जैसे कि आपने बोला था, लहसुन और अदरक का पेस्ट 1 टेबलस्पून हम इसके अंदर शामिल कर देंगे. और इसके बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे. एंड फ्राई करने के बाद ऑफ कोर्स बाकी के स्पाइसेस, नमक, काली मिर्च और दड़ा मिर्च शामिल कर देंगे. ओके, ठीक है, ये देखें चिकन का फ्राई कीमा करना है. बहुत ज़रूरी है जनाब. कहा यह जाता है कि चिकन में जो है एक ख़ास किस्म का बैक्टीरिया होता है जिसको 80 डिग्री टेम्परेचर तक लेके जाके उसको कम से कम 20 से 25 मिनट तक जब आप फ्राई करते हैं तो उसमें से वो जो चीज़ होती है जो आपको नुकसान पहुंचा सकती है वो ख़त्म हो जाती है. हमने अमूमन अक्सर देखा हुआ है कि हम चिकन को ज़्यादा पकाते नहीं है. बहुत सारे घरों में ऐसा होता होगा, कहीं में नहीं भी होता बिल्कुल, लेकिन चिकन को बड़ा प्रॉपर तरीके से बहुत अच्छे से इतना उसको पकाएं ताकि अंदर तक हीट जाके उसका जो खून है वो उसमें बिल्कुल ख़त्म हो जाए, जल जाए. अगर चिकन कच्चा होगा तो उससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो शुरू हो जाती हैं. आपको पता है वैसे भी शेवर के चिकन के इतने फेवर में लोग नहीं होते कि जी आप ब्रॉयलर चिकन ना खाएं, लेकिन अगर खाएं तो उसको सही पकाएं बटिस्टा की तरह. Yes, of course, he's right. ये इसे देखें. कोई गाना ही सुना दो अपनी बुरी आवाज़ में. Oh, of course, okay. Live, you mean from the playlist, no? Of course, not me. नहीं, आपको कह रही हूँ. Okay, then I'm gonna sing one patriotic song because this is the month of August. अच्छा, बिल्कुल. हाँ Yes, जी. and I'm gonna something patriotic मतलब ये कि वतन से मोहब्बत का जाना इजहार. माना Yes. और वतन से मोहब्बत. वतन से मोहब्बत का इजहार करूंगा और मैं कोई पेट्रियोटिक सॉन्ग गाऊंगा. सुनाइए. आप सजेस्ट करें, आप जो कहेंगी मैं गाऊंगा. सोहनी धरती अल्लाह रखे. ओके 1 2 3. सोनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद, कदम कदम आबाद तुझे, कदम कदम आबाद. मुझे आपने बचपन देखा? याद आ गया बटिस्टा. जब 14 अगस्त का महीना शुरू हो जाता था ना तो स्कूल में सबके लिए बैजेस जो होते थे वो कंपलसरी हो जाते थे. हर बच्चा, हर लड़की जो है वो अपनी जो वी पहनते थे हम उसके ऊपर एक बैज लगाते थे, यानी कि जो पाकिस्तान का फ्लैग होता था वो लगाते थे. और अभी भी बहुत सारे स्कूलों में होता होगा, लेकिन जो ही अगस्त का मंथ शुरू होता था बड़ी एक जज्बाती सी फीलिंग्स होती थी. हम बच्चे थे लेकिन आप यकीन करें कि बहुत अच्छा लगता था. लाइक आप अपने वतन से मोहब्बत कर. और जब हम स्कूल से बाहर भी निकल के आ रहे होते थे तो बड़े फ़ख्रिया अंदाज से इधर उधर देख रहे थे, कोई देख रहा है, जो हमारा फ्लैग लगा हुआ है वो देख रहे हैं. और उसकी बहुत ज़्यादा घर वालों की तरफ से ये होता था कि इसका बहुत ख्याल रखना है. ये भी हमने आप लोगों को बताना है और ख़ुद भी करना है कि 14 अगस्त को हम सेलिब्रेट करते हैं जश्न आज़ादी. और 15 अगस्त को फिर ये होता है कि क्योंकि पूरी रात गुजर जाती है, अगला दिन आ जाता है, तो फिर वो झंडियाँ वगैरह जगह जगह गिर जाती हैं. उसका हम सब ने ये ख्याल करना है कि वो झंडियाँ हमने उठानी हैं और किसी महफूज जगह पे रखनी है. ये हम लोगों का फ़र्ज़ है. अगर हम इतनी खुशी के साथ चरागा कर रहे हैं और हम झंडियाँ लगा रहे हैं और सब कुछ, फिर उसकी हिफाजत भी करनी है. अच्छा जी, क्या कर रहे हैं आप? You know, I'm got nostalgic. मतलब ये कि मुझे पुराना टाइम याद आ गया. And that is why इसीलिए मैं ये बैच के कल्चर को प्रमोट कर रहा हूँ. You see this beautiful flag badge, पाकिस्तान का झंडा, ये रिप्रेजेंट करता है कि मैं जहाँ मर्जी भी चला जाऊँ दुनिया में कहीं भी मैं सैर कर लूँ, बट ओरिजिनली हमारा जो पाकिस्तान है, हमारी जो रूट्स हैं उनको कभी नहीं भूलना चाहिए. Oh my God, I got tears in the eyes. मैं भी ऐसे मत करो ना, वरना फिर मुझे तो मौका मिलना चाहिए रोने धोने का. Oh yes, तौबा करें, तौबा करें. मुझे तो भूले से भी प्रोड्यूसर कभी इस तरह इमोशनल कोई बात नहीं करने थे. उस दिन बाजी ने रोने लग जाना है, प्रोग्राम कौन करेगा? बिल्कुल ठीक कह रही.
مجھے یاد ہے میڈم اور میں ہم ایک مووی دیکھ رہے تھے, میڈم اتنا روئی, میں پریشان ہو گیا, حالانکہ we were watching that اچھا موڈ اچھا کرتے ہیں بٹ اس کا ایک اچھا سا سانگ سنتے ہیں. Yeah, but before let me add the ingredients تاکہ audience confused نہ ہو. بتا دو تم لوگ کیا کارنامے کرنے لگے ہو آپ. Yes, ہم اس میں ایڈ کرنے لگے ہیں اب سالٹ, نمک اس کے اندر ہم نے شامل کر لیا, اینڈ یہاں پہ کالی مرچ پاؤڈر ہے یہ ہم نے اس کے اندر شامل کر لیا. کالی مرچ پاؤڈر شامل کرنے کے ساتھ ہی یہاں پہ جو دڑا مرچ, لال مرچ جو تھی کٹی ہوئی وہ ہم نے شامل کی. یہ ہم سب 1 ٹی اسپون کی کوانٹٹی میں شامل کر رہے ہیں. اینڈ ناؤ آئی ایم ایڈنگ مٹر, جو پیس ہم نے یہاں پہ رکھے ہوئے تھے وہ بھی, تاکہ وہ بھی چکن کے ساتھ ساتھ روسٹ ہو جائیں, گل جائیں. اینڈ تھوڑی دیر بعد جب مٹر ہمارے تھوڑا ہاف کوکڈ ہو جائیں گے تو ہم اس میں چلی گارلک سوس ایڈ کریں گے. ٹھیک ہو گیا جی. سانگ ناؤ. اور تب تک یہ اس کو بھونتے رہیں گے, ہم آپ کو سنواتے ہیں ایک خوبصورت سا گیت, وہ مل کر سنتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں اور پھر دوبارہ ملتے ہیں. جی جناب, گانا سن لیا آپ لوگوں نے. ہمارا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ کے سنڈے کو ہم بڑا خوبصورت بنا سکیں. گیت آپ کو پسند آیا ہوگا, ہدیقہ کیانی کا بہت ہی خوبصورت گیت. پہلے دن جتنی اس کو شہرت حاصل تھی, آج بھی اتنے عرصے کے بعد بھی کشمیری زبان ہے ہی اتنی میٹھی. اور بٹسٹا, کیسے لگا تمہیں گانا؟ favorite songs. Today's playlist میں نے جو سجیسٹ کیا نا, جو چوز کیا, it is very fantastic. گڈ جناب, اور آپ لوگوں کو بھی یقیناً اچھا لگا ہوگا یہ. اچھا, آپ سب جانتے ہیں کہ K2 کی اسکرین پر ہم صرف انٹرٹینمنٹ, ایجوکیشن یا گپ شپ آپ لوگوں کے ساتھ, یا پھر صحت کے حوالے سے بہت ساری چیزیں آپ لوگوں سے ڈسکس کرتے ہیں. آپ سب جانتے ہیں میجبین لاؤنج میں ابھی تک آپ حسیب علی خانزادہ ڈاکٹر جو ہیں ہمارے, وہ بیٹھتے تھے, بات چیت کرتے تھے آپ سے. وہ کسی اور پروگرام میں انشاءاللہ اب آپ کو نظر آئیں گے. لیکن ہم صحت کو ساتھ ساتھ ہمیشہ ڈسکس کرتے رہے, بتاتے رہے کہ آپ اپنی صحت کا کیسے خیال رکھ سکتے ہیں. ایک بہت بڑی پرابلم جو پاکستان ابھی تک فیس کر رہا ہے, جو پوری دنیا سے ختم ہو چکی ہے, یقیناً آپ سمجھ گئے ہوں گے, ہم پولیو کی بات کر رہے ہیں. پاکستان, نائجیریا اور افغانستان, یہ 3 ممالک پوری دنیا میں رہ گئے ہیں جہاں پر ابھی بھی پولیو کے کیسز ہر سال جو ہے وہ سامنے آتے ہیں. ہم کیوں اس بات کو نہیں سمجھ پا رہے, ہم اس بات کی باریکی اور سنجیدگی کو کیوں نہیں سمجھنا چاہتے کہ پولیو اگر جان لیوا نہیں تو وہ انسان کی جان کا ایک عضو ایسا خراب کر دیتا ہے, ایک ایسی معذوری کی طرف آپ کو لے جاتا ہے جہاں پر انسان اپنی زندگی سے بعض اوقات بڑا تنگ آ جاتا ہے. جو لوگ اس کا شکار ہیں وہ اپنی زندگی میں کن مصیبتوں اور مشکلات سے گزر کر اپنی زندگی کو گزار رہے ہوتے ہیں, ہم ان چیزوں کو نہیں سمجھ سکتے. ہاں, وہ لوگ ضرور سمجھ سکتے ہیں جن کے گھر میں ان کا کوئی بچہ ایسا افیکٹڈ ہو. پولیو کے قطرے اپنے بچوں کو ضرور پلائیں, اس لیے تاکہ وہ ساری عمر کی معذوری سے بچ جائیں. یہ اتنی تمہید میں نے اس لیے باندھی کہ آج ہمارے ساتھ ایک ہمارے بہت اچھے دوست موجود ہیں, رضوان عباسی, جن کو بچپن میں پولیو ہوا. آج ماشاءاللہ وہ گورنمنٹ جاب کر رہے ہیں. اپنی محنت اور اپنے حوصلے اور اپنی جرت کی وجہ سے آج یہاں پر ہیں. لیکن اس کے باوجود زندگی میں کیا کیا مشکلات سامنے آتی ہیں, یہ ہمیں رضوان عباسی ہی بتا سکتا ہے. تو میں ان کو ویلکم کرتی ہوں اور ان کی جانب جاتی ہوں. السلام علیکم رضوان. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے, سب ٹھیک ٹھاک. اچھا رضوان, جیسے کہ میں نے پولیو کے حوالے سے جو بات کی, ابھی تک بڑے پڑھے لکھے ماں باپ بھی, اور آپ کو پتہ ہے کہ ڈور سٹیپ پہ, دروازے پر آتے ہیں پولیو کے قطرے پلانے والے, اور پیرنٹس کہہ دیتے ہیں نہیں جی ہم نے نہیں پلانا. پھر وہ علاقے جہاں پر پولیو ورکرز کے اوپر جان لیوا حملے ہوئے, بہت سارے ورکرز ہمارے جو ہے وہ جان سے گئے, اور وہ پھر بھی اس جہاد کے لیے تیار ہیں کہ بچوں کو پولیو کے قطرے پلاتے ہیں. آپ پولیو کا شکار ہوئے, کچھ یاد ہے کب کی بات ہے یہ؟ میں تقریباً چھوٹا سا تھا, تقریباً 2.5 ماہ کا تھا. تو میری امی کہتی ہیں کہ آپ کو بڑے بخار ہوئے تھے. اچھا. ان بڑے بخار کے ساتھ مجھے پھر ٹائیفائڈ بھی ہوا, اس کا اٹیک ہوگا. پھر تقریباً میں صبح مجھے تقریباً 8 بجے مجھے کمپلیکس ہاسپٹل لے کے چلے گئے تھے. تو وہاں معائنہ کرنے کے بعد تو انہوں نے یہی کہا کہ آپ کے بچے کو پولیو ہو گیا. پولیو ہو گیا. اب اس پولیو کے قطرے اور اس کی ویکسینیشن اس وقت بھی موجود تھی, لیکن نہیں خیال کیا گیا یا اس طرف دھیان نہیں گیا. کیا ایسی وجہ ہوئی ہوگی؟ بس ایسا ہی ہوا کہ بس پولیو کے قطرے میں شاید بر وقت اگر میں پی لیتا تو شاید یہ نوبت نہ آتی, لیکن اس وقت 2.5 مہینے کی عمر میں تو بچہ بالکل نومولود ہوتا ہے. اس کے بعد پھر آپ نے بیٹھنا شروع کیا, پھر آپ چلنے کے لیے کوشش کرتے ہوں گے. پھر ایک عمر آتی ہے جب بچے کو اتنی سمجھ آ جاتی ہے کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلے,
بالکل اس رضوان وہ ٹائم کس طرح سے گزارتے تھے آپ؟ وہ ٹائم میرے لیے کافی مشکل تھا میڈم. جب عام روٹین میں جب اپنے دوستوں کو دیکھتا تھا وہ کھیلنے کودنے کے لیے جاتے تھے, گھومنے پھرنے کے لیے جاتے تھے, تو میرے بھی دل میں مان اٹھتا تھا کہ میں بھی ان کے ساتھ, اگر ایسا کہ میری کنڈیشن نہ ہوئی ہوتی تو میں ان کے ساتھ جاتا, ان کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا کھیلتا. جب وہ چلے جاتے تھے پھر بعد میں میرے دل میں یہ وہ دکھ ہوتا تھا کہ کاش میں بھی اگر ایسا ہوتا تو میں آج ان کے ساتھ ہی جاتا. اور جب آپ پھر اتنے بڑے ہو گئے کہ جب آپ گراؤنڈز میں جانے لگ گئے سہارا لے کے, اور دوستوں کو دیکھتے ہوں گے فٹ بال کھیل رہے ہیں, کرکٹ کھیل رہے ہیں, پکڑن پکڑائی ہو رہی ہے کچھ, تو اس وقت بھی شدت سے, کیونکہ جو آپ میچیور ہوتے گئے جی میڈم, احساس اور زیادہ بڑھتا ہے. جی میڈم ایسا ہی ہے, بالکل احساس تو بہت ہوتا تھا. ہاں. جب میں لڑکوں کو بھاگتے دیکھتا ہوں اور کھیلتے دیکھتا ہوں تو میں بھی دل کرتا ہے کہ میں بھی بھاگوں, ان کے ساتھ دوڑوں, کھیلوں. کبھی کسی دوست تو خیر نہیں, کبھی کھیلنے والے بچوں میں کبھی کسی نے تانا دیا, کبھی کسی نے تنگ کیا؟ نہیں, میرے الحمدللہ میرے دوست اچھے ہیں. ابھی ایسا کبھی کسی نے تانا نہیں دیا, لیکن لوگوں کی نظریں بعض ٹائم میں پڑھ بھی لیتا ہوں کہ وہ ہو جاتا ہے کہ یہ ابھی مجھے کس نظر سے یہ سب دیکھ رہے ہیں. مطلب یہ لوگوں کو خامی نظر آتی ہے کیونکہ یہ ہے تو معذوری, لیکن ہم لوگوں کا اتنا ویژن نہیں ہے نا. اگر ہمیں ان باتوں کی سمجھ آ جائے اور ہمارے اندر انسانیت ذرا ہمارے دل میں جگہ کر جائے تو شاید ہم ایسا کبھی بھی نہ کریں. عام روٹین کی زندگی میں کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ میڈم کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. صبح ڈیوٹی پہ جانا ہوتا ہے, تیاری کرنی پڑتی ہے, پھر واپسی پہ تھک جاتا ہے انسان. اگر اپنی دونوں ٹانگوں پہ چلنے کا اور مزہ ہے, اس کے سہارے سے چلنے سے اور مسئلہ ہوتا ہے. تو کافی ہیں پرابلم, لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ہے کہ میں اس حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. جب کبھی حوصلہ ہار جاتے ہو تو پھر کیا کرتے ہو؟ جب میڈم زیادہ حوصلہ ہار جاتے ہیں تو پھر بیٹھ کے رو ہی لیتے ہیں, اور کیا کر سکتے ہیں اس سے زیادہ. یقیناً جب آپ کو یہ مرض ہو گیا اور پھر یہ معذوری کا سلسلہ آ گیا تو والدہ تو بہت پریشان ہوتی ہوں گی. جی, میری والدہ بہت پریشان ہوئی تھی اس وجہ سے. تو میں تقریباً ایک میرا نہیں, تقریباً ہم 2 بھائی اور ہیں, وہ بھی معذور ہیں, اور ایک بول نہیں سکتا اور ایک جو ہے بالکل دماغ کام نہیں کر رہا, اس کا ذہن چھوٹا ہے. زندگی میں ایسی مواقع اللہ تعالیٰ آپ کو دیتا ہے کہ آپ دوسروں کو دیکھ کے جو ہے کچھ ایسا سیکھ لیں, کچھ ایسا محسوس کر لیں کہ آپ ان کی مدد کر سکیں, آپ لوگوں کی اصلاح کر سکیں. اس کی ضرورت اس لیے ہے کہ یہ صرف ہمارا کام نہیں ہے, یہ صرف ٹیلی ویژن پہ کام کرنے والے لوگوں کا کام نہیں ہے, یہ ان اداروں کا صرف نہیں ہے جو کہتے ہیں کہ اچھا جی یہ تو نوکری کر رہے ہیں تو یہ بولیں گے کیوں نہیں بولیں گے, بلکہ ایک عام انسان کا بھی یہ کام ہے کہ وہ دوسروں کو یہ ضرور مشورہ دے, یہ بتائے کہ آپ کے بچے کو یہ معذوری ہو سکتی ہے. خدا را جب آپ کے گیٹ پر پولیو کے قطرے پلانے والی ٹیم آئے تو آپ اپنے بچوں کو ضرور پولیو کے ڈراپس دیں. بے شک میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا, بچے کو بخار ہو, اس کا پیٹ خراب ہو, بچہ سو رہا ہو, بچہ رو رہا ہو, ضد کر رہا ہو, کچھ بھی ہو, لیکن آپ نے 5 سال کی عمر تک کہ جتنے بھی بچے ہیں ان کو پولیو کے قطرے دینے ہیں. اچھا رضوان یہ بتائیے کہ جب ایک عام نارمل آدمی, اس کی زندگی کتنی آسان ہوتی ہے, اور ایک معذور انسان, میں یہ نہیں کہنا چاہتی, میں بار بار یہ بات نہیں کرنا, لیکن میں اس لیے کہتی ہوں آپ تو اس کا شکار ہوئے, لیکن آنے والا کوئی بھائی اس کا شکار نہ ہو. آپ خود کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ آگے آپ کی اولاد خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے, یا خاندان میں ایون کوئی ایسا ہو. کبھی ایسا بھی محسوس ہوا ہے کہ بڑے سارے, میں نے تو بڑا کچھ دیکھا ہے, ہم تو ٹھیک جیتے جاگتے ہیں, ہمارے ساتھ ہوتا ہے تو رشتے بھی بڑے جو ہیں وہ منہ پھیر لیتے ہیں ایسے حالات اور معاملات میں. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے نا. بالکل ایسا ہی. تو ماشاءاللہ سے ابھی آپ جاب کر رہے ہو. جی جی. پڑھائی کے لیے پھر آپ نے اپنے آپ کو کس طرح سے, دیکھیں جب بندہ ڈسٹرب ہوتا ہے نا تو پڑھ بھی نہیں سکتا. بالکل ایسا ہی. لیکن آپ نے خود کو پھر کیسے پڑھائی کے لیے بھی, پھر نوکری, یہ تمام چیزوں کو کس طرح سے پھر آپ نے کوپ اپ کیا؟ یہ میڈم ہماری کزن ہے, میں ان کو کریڈٹ دیتا ہوں اس بات کا. میں جب چھوٹا تھا اسکول کے لیے تو وہ مجھے لے کے جاتی تھی. اچھا. میرے گھر کے قریب تھا, پرائمری اسکول تھا, بچیوں کا اسکول تھا. تو وہاں کی جو ٹیچر تھیں وہ کزن بھی تھیں ہماری, تو وہ ڈیلی آتی تھی مجھے سے وہاں سے اٹھا کے اسکول لے آتی تھی. میں نے 5ویں تک میڈم میں نے اپنے قریب کا جو پرائمری اسکول تھا وہاں سے تک تعلیم حاصل کی ہے. اچھا. پھر جب آگے مڈل میں گیا ہوں وہاں کافی مجھے پرابلم ہوئی 3 سال کے لیے. ایک تو اسکول دور تھا, دوسرا پیدل راستہ تھا سارا, تقریباً 2-2.5 کلومیٹر کا پیدل کا راستہ تھا. تو اس سلسلے میں کافی مجھے پرابلم ہوتی تھی. پھر جو میٹرک تھی میڈم میں نے وہ گھر پہ رہ کے کی, کیونکہ ہائی اسکول بھی مجھ سے دور تھا. تو اس سے آگے میڈم پھر میں پڑھ نہیں سکا. میٹرک میں نے کی ہے, اس کے بعد میں نے میڈم جاب کے لیے اپلائی کیا تھا, تو اللہ نے وہ جاب دے دی.
تو آج میں الحمدللہ ساتھ ساتھ سے جو کر رہا اور ہوں. آسانیاں فرمائے. آمین. لیکن رضوان میں یہ چاہوں گی کیونکہ آپ اس پوری جرنی میں, اس پورے سفر میں آپ نے اس کی تکلیفیں دیکھی ہیں, آپ نے اس کی جو ہے وہ مشکلیں دیکھی ہیں, ان تکالیف ان مشکلوں کی روشنی میں آج کے والدین کو آج آپ K2 کی اسکرین سے کیا میسج دیں گے؟ میں میڈم یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ جو پولیو ورکر جب ان کے گھروں میں آتے ہیں تو یہ اپنے بچوں کو ضرور پولیو کے 2 قطرے ضرور پلائیں, اور تاکہ وہ عمر بھر کی معذوری سے وہ بچ سکیں. بالکل صحیح, بالکل میں صحیح. تو ایسا مشورہ دوں گا. اور جن لوگوں کو جب ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ پولیو کے 2 قطرے, بعض لوگ کہتے ہیں جی ہم سو رہے تھے ہم اٹھے نہیں. آپ خود سوچیں کہ وہ نیند سے اٹھنا یا اس بچے کو نیند سے اٹھانا جو ہے وہ مشکل کام ہے, یا ساری زندگی معذوری کے ساتھ رہنا مشکل کام ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے میڈم کہ ساری عمر کی معذوری سے بچانے کے لیے اگر بچہ سویا ہو تب بھی اس کو سوتے ہوئے بھی آپ کو 2 ڈراپ پلا سکتے ہیں. اور رضوان آپ کیا سوچتے ہو کہ آج یہ معذوری نہ ہوتی تو کتنا بہتر آپ اپنی والدہ کے لیے, اپنے دونوں بھائیوں کے لیے, اپنے گھر کے لیے کرتے؟ دماغ میں آتا ہے نا. ہاں بالکل ایسا ہی ہے تھا. اگر میں آج اس کنڈیشن میں ہوتا شاید آج میں اپنے گھر والوں کے لیے کچھ بہتر کر سکتا, لیکن پھر بھی میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں اس حال میں ہوں تب بھی میں اپنے گھر کا سارا نظام چلا رہا ہوں. الحمدللہ, یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے. اور کیا سوچتے ہیں اپنی آنے والی نسلوں کے لیے؟ اللہ تعالیٰ آپ کے بھی جب آپ کی اولاد ہوگی تو آپ کتنی اس چیز کے بارے میں کانشیس ہوں گے کیونکہ آپ اس تکلیف سے گزر رہے ہیں. جی نہیں میڈم, میں تو پھر ایسا ہرگز نہیں کروں گا. جب بھی اگر ایسی کوئی پولیو ویکسین کے لیے کوئی میرے گھر آئے گا تو میں تو انشاءاللہ اپنے بچوں کو ضرور پولیو کے ویکسین کے قطرے 2 ضرور پلاؤں گا. بالکل صحیح. اور آج آپ نے رضوان عباسی کی باتیں سنی, اس میں بھی اتنا ہی زندگی کے لیے سپارک, محبت اور اتنا ہی جذبہ موجود تھا اور ہے. لیکن آپ خود سوچیں, ایک بچہ اگر اس معذوری کے ساتھ اپنے گھر والوں کی اتنی اچھی کفالت کر سکتا ہے تو یہی بچہ اگر صحت مند ہو اور ماشاءاللہ سے نوجوان ہو تو وہ اپنے گھر والوں کی کس طرح سے خدمت کرے گا, کس طرح سے ان کی خوشیاں پوری کرے گا. بہت ساری باتوں, بہت ساری چیزوں میں رضوان کا بڑا دل کرتا ہوگا کہ میں یہ بھی کر لوں, یہ بھی کر لوں, یہ بھی کر لوں, لیکن اس اپنی معذوری کی وجہ سے وہ اس کو فلفل نہیں کر سکتا. آج رضوان عباسی سے یہ بات چیت کرنا اور ان کو یہاں پر لے کے آنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہم کوئی نہیں چاہتا, میں بالکل بھی اس بات کے حق میں نہیں ہوں کہ ہم کسی کی دل آزاری کریں, لیکن رضوان کی خود زبانی یہ بات کرنا لوگوں کے ساتھ بڑا ضروری تھا تاکہ جب تک ہم ایک چیز کو ویژولی اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ لیتے تو رضوان اس وقت تک ہمارے جب تک سر پر نہیں ایک تکلیف آ جاتی اور پڑ جاتی ہم اس وقت تک ان چیزوں کو ریئلائز نہیں کر سکتے. بالکل ایسے. اب آپ کیا سوچتے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے یہ معذوری اب ساری زندگی کی. جی بالکل ایسے. تو کبھی ایسا ہوتا ہے رضوان کے انسان کہتا ہے کہ بس اب میں عادی ہو گیا ہوں اس کے ساتھ, کہ نہیں وہ 2 دن بعد, 3 دن بعد, ہفتے بعد وہ ایک چیز ایک انسان کے اوپر ایک آتا ہے نا, ایک فیز آتا ہے, ایک کیفیت آتی ہے کہ انسان تنگ ہو جاتا ہے, بالکل چڑچڑا ہو جاتا ہے. ایسا ہوتا ہے؟ ایسا ہوتا ہے میڈم, کئی دفعہ ہوتا ہے جب آپ اکیلے بیٹھے ہوں, جب آپ سے بات کرنے والا کوئی نہ ہو تو پھر انسان میں اندر ہی اندر وہ چڑچڑا پانا اور غصہ یہ سب سے زیادہ آتا ہے. اور اس معذوری کی وجہ سے کوئی تکلیف, کوئی تھکاوٹ وہ زیادہ ہو جاتی ہوگی. جی میڈم ایسا ہی ہے, بالکل تھکاوٹ ایسی بہت ہو کیونکہ جاتی ایک صحت مند انسان کی نسبت آپ کو زیادہ ایفرٹ کرنی پڑتی ہوں گی, سیڑھیاں چڑھنا, بالکل ایسے, سیڑھیاں اترنا یا گاڑی میں بیٹھ کے آنا, یہ تمام چیزیں اتنی آسان تو نہیں ہیں. نہیں میڈم مشکل ہوتا ہے تھوڑا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ مجھ سے مزید اس لیے بات نہیں ہوتی کہ میں تھوڑا سا چیزوں کے بارے میں بڑی ٹچی ہو جاتی ہوں, ایموشنل ہو جاتی ہوں, اور ہونا بھی چاہیے انسان کو. اگر وہ جیتا جاگتا انسان ہے اور اس کے اندر ایموشنز نہیں ہیں تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. رضوان بہت شکریہ آپ کے آنے کا اور اپنا قیمتی وقت دیا. اور آج کیونکہ سنڈے کا دن ہے تو پوری فیملی بیٹھی ہوتی ہے اور پروگرام دیکھ رہی ہوتی ہے, تو بہت سارے لوگ جو ہے اس بات کو اپریشیٹ بھی کریں گے اور بہت سارے لوگوں کے دلوں میں یہ بات بھی آئے گی کہ نہیں, جن کے چھوٹے بچے ہیں, کہ اگر اب پولیو کی ٹیم آتی ہے تو ہم ضرور اپنے بچوں کو جو ہے 2 قطرے یہ پولیو کے ضرور پلائیں گے, کیونکہ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ ان کا بچہ معذور ہو یا وہ زندگی کی خوشیوں سے جو ہے وہ دور ہو. آپ کے لیے ہم دعا گو ہیں رضوان کہ آپ کے آگے آنے والی زندگی میں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمت دے اپنی والدہ کے لیے, اپنے بھائیوں کے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے, کہ آپ ان کی کفالت کریں اور آپ کی وجہ سے وہ لوگ خوش رہیں. امید کرتی ہوں جی ہماری جو رضوان سے باتیں ہوئیں وہ آپ کے دلوں میں گھر کر گئی ہوں گی, اور بہت ہو گیا جی, اب مزید اپنے بچوں کو ہم معذوری کی طرف نہیں لے کے جا سکتے. ہم جائیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کی جانب, دوبارہ آپ سے ملاقات کرتے ہیں.
टिस्टा क्या कोनो खुदरों में घुसे क्या कर रहे हो बच्चे? I was just searching for something, but anyway. जितनी खुशबुएं आ रही हैं पड़ोस से कोई उठ के आ जाएगा, लेकिन अभी तक खाना नहीं रेडी हुआ। ओ खुदा का वास्ता प्लीज मैडम, आप गेट के ऊपर ताला क्यों नहीं लगाती? एक्सक्यूज मी, क्या हो गया बटिस्टा? मेहमान तो अल्लाह की रहमत होते हैं। यस ऑफ कोर्स, मगर वो सारा खाना खा जाते हैं, then मैं क्या हाँ, करूँगा? सारा खाना अगर वो खाते तो तुम्हारा ये हजम ना होता। एक्सक्यूज मी, हाँ। लुक हुज हियर। वालेकुम अस्सलाम, स्वीटी कैसे हो? मैं यही कह रही थी अभी बटिस्टा को कि रानी आने वाली होगी। बस बड़ी प्यारी खुशबू आ रही थी। मैंने कहा जाके देखूं कि क्या बना रहा है जी जी जी, आए आए बैठे। Thank you. बटिस्टा मुंह अच्छा सा बनाओ, प्यारी सी बिल्ली बन के दिखाओ ऐसे। रानिया डर भी जाती है, अच्छा भी छोटी सी। बुongiorno, welcome in the तो क्या क्या हाल है अम्मी, कैसी थी आपकी? ठीक है, ठीक ठाक। इतनी खुशबुएं आ रही थी, मैंने कहा कुछ तो अच्छा पक रहा होगा। आपको पता है हमारे जब कुकिंग एक्सपर्ट कुछ बनाते हैं तो फिर तो अच्छा ही पक रहा होता है। बट इस टाइम बताओ क्या बना रहे हो? ओके खैर, आप इतनी तारीफ कर रही हैं तो मैं बता देता हूँ। मैक्रोनी कीमे वाली मैं बना रहा हूँ, और अब मैं My बिल्कुल favorite. फाइनल उसके रानिया की फेवरेट है। ओके हैं? हाँ, और रानिया कह रही थी इनकी मम्मी की भी फेवरेट है, तो बहुत। डोंगे में डाल भी दीजिएगा। मतलब कि हाँ, मुझे लाजमी साथ में डाल देना थोड़ी सी। बस हमारे घर बर्तन नहीं है, तो वी कांट यू नो, हम टेक अवे वगैरह। बट इस तरह बुरी बात है, क्यों नहीं है? हाँ रानिया, तुम खा के भी जाना और लेके भी जाना। वैसे ही दे देना, मैं फौरन भिजवा दूंगी वापस। हाँ, बर्तन भिजवा देना। अगर पैसा करेंगे कढ़ाई ले जाइएगा। एनीवे खैर, वेलकम वेलकम। Thank you. ये जसामत में जितना बड़ा है ना, दिल इतना ही छोटा है इसका। जी एनीवे वी आर एट द अच्छा, बट इस तरह तुम्हें पता है रानिया आजकल जो है ना सोच रही है कुछ ड्रामास, कुछ मॉडलिंग और कुछ। बट इस तरह को भी बड़ा शौक है ना इस चीज़ मुझे का। बड़ा क्रेज हुआ हुआ है। ओके ओके, लेकिन अगर आप गई ना और आप मॉडल बन गई तो वादा करें, प्रॉमिस करें, मुझे भी साथ लेके जाएंगी। नहीं, वहाँ पर ठीक है, हाथ में मगर मैक्रोनी देनी पड़ेगी। हाँ, ऑफ कोर्स, आपके लिए तो बना रहा हूं मैडम, आपने बताया ही नहीं। मुझे तो पहले ही पता था, मुझे तो रात ख्वाब आ गया था कि मैं जब आ रही हैं तो मैं उनके लिए मैक्रोनी बना रहा हूँ। रात को मुझे ख्वाब में आया था। तुम कितने मीन हो, अल्लाह माफ करे। मतलब थोड़ी देर पहले क्या तुम्हारे तासुरात थे, और अब एकदम से जब ये पता चला कि रानिया जा रही है जी मॉडल बनने के लिए, तो तुम साथ ही तुम छल्ला बन गए। अच्छा, अब क्या किया है तुमने, इसमें क्या डाला था? Okay, the keema, very much delicious. Oh my God, look at this. I can smell the fragrance. आप लोग इधर होते हैं तो तुसी यकीन करो स्क्रीन तोड़ के विच आ जाना सी। Now I'm gonna add the final ingredient, macaroni, in this keema, and look at this amazing. थोड़ी सी जुड़ गई है, कोई बात नहीं, हम इसको ऑयल के साथ मिक्स कर लेंगे। एंड वाओ, ये देखें, अब हमने इसको मिक्स करना है और देन वी गोना गार्निश इट, यानी एज पे इसको हमने गार्निश करना है विद ग्रीन अनियंस एंड अ बिट ऑफ हरी मिर्च, थोड़ी सी हरी मिर्च। अगर कोई ऐसा बंदा आ जाए जिसको मिर्च ज़्यादा लगती हो तो ये रानिया को सुना। ज़्यादा हरी मिर्च डाल लें। नहीं नहीं नो नो, आई एम टॉकिंग अबाउट यू। नहीं नहीं, मुझे ऐसे ही लगा, ये ऐसे ही नो सुना नो रहा नो था। नो नो। बाजू सोच का लो। शादियों में मेहमान ज्यादा हो जाए ना तो अक्सर ऐसे लोग कर देते हैं। अच्छा, समझ आई है ना? हाँ, अच्छा, मैक्रोनिया तो बनेगी, थोड़ी सी बातें रानिया से भी कर लेते हैं, ठीक है ना? अच्छा रानी, तुम्हें खुद कुकिंग का शौक है? बहुत ज्यादा। गुड यार, ये तो और मैं बहुत जबरदस्त कुकिंग करती हूँ। गुड। जिस दिन बटिस्टा छुट्टी पे जाने के लिए कहे ना, तुमने जरूर आना है मेरे। बस ठीक। ठीक है, नो नो नो, आप तो मॉडलिंग करने जा रही हैं। शी इज अ वेरी गुड You're कुक gonna यार, become उसने कहा। very famous model one day, इंशाल्लाह। मैं अल्लाह में से दुआ करूंगा, मैं नफल भी पढ़ूंगा। लेकिन but बटिस्टा- इधर नहीं आना। नो, क्यों नहीं आना? क्यों नहीं आना? एक लड़की को जो है सबसे पहले तो बहुत अच्छा खाना बनाना आना हाँ। चाहिए यार। तो फिर मैं क्या करूँ? इसलिए नहीं कि वो लड़की है और वो कुकिंग ही करेगी, लेकिन इसलिए कि वो अपने लिए मजेदार मजेदार से खाने बनाए ना, इसलिए ये सबसे बड़ी बात है। Yes, but okay. इसको अगर अपना आप डर लग खाना गया। बनाना चाहती हैं, then you can cook and I will host the program. Okay, deal done. अच्छा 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 अच्छा, ये बताओ, क्योंकि 14 अगस्त भी आ रहा है, तो क्या तैयारियां होती हैं 14 अगस्त की? बस बहुत अच्छी तैयारियां चल रही हैं। हाँ, कुछ ऐसे प्लान्स हैं जो बहुत जल्दी नजर Specially आएंगे। कपड़े बनते हैं? स्पेशली हाँ। वो तो कुछ भी हो, शर्त है ग्रीन ना। कुर्ता तो हर सूरत में लाजमी होता है। स्पेशल बार तो अलमारी में से कहीं से निकल ही आती है। डेफिनेटली है निकल ना? आती है। दुपट्टा भी हाँ। निकल आता है कहीं ना कहीं से। लाजमी। Okay. तो बहुत सारी तैयारियां हैं और नजर आएंगी बहुत जल्दी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा,
फ्रेंड्स का क्या प्रोग्राम होता है कि जी अब सारी सहेलियां इकट्ठी हो के तो जी ज़रा कुछ तैयारी श्यारी करें, तो कुछ होता है टेलीफोन पे एक दूसरे से गपशप? बहुत ज़्यादा, बस वो उसका भी एक अलग चार्म है। ग्रीन ग्रीन आई शेड लगा के तो हाँ, मैचिंग सब कुछ करके, बैंगल्स पहन के, हाँ, और बस वो होता है कि जी किसी फेस्टिवल में मौका मिल जाए और कहीं भी बस जो है पहुंच जाएं, लेकिन मिलकर जहाँ पर हल्ला गुल्ला मिले वहाँ पर पहुंच जाएं बस। अच्छा, घर में अगर छोटे बहन भाई होते हैं तब भी बहुत मजा आता है, बहुत, क्योंकि उन लोगों को ये होता है ना कि थोड़ी सी वो दिए शिए जलाएं और ऐसी कोई लाइटनिंग वगैरह बहुत करें। ज़्यादा, बहुत क्रेज होता है इस चीज़ का कि सेलिब्रेट करें उसको प्रॉपरली। और 14 अगस्त की रात को बाहर निकलते हैं डेफिनेटली लेकिन लाजमी शोर-शराबा निकलती sometime हैं, बहुत लेकिन ज़्यादा होता बस कुछ ऐसा होता है, कुछ सिलेक्टेड होते जगहों पे हैं जाना। पॉइंट्स के आप जहाँ पर जा सकते हैं, क्योंकि इतना हंगामा, बहुत इतने ज़्यादा। लोग होते हैं कि फिर थोड़ा मुश्किल भी हो जाता है। अच्छा, ये survive चीज़ मैं करना। यकीनन आप लोगों के साथ शेयर भी करना चाहूँगी और बताना भी चाहूँगी कि जब 14 अगस्त की जब रात होती है, लाइक जब 13 का दिन गुजरता है और रात आती है, तो ऑब्वियस है कि हम 12 बजे के बाद जो है वो करते हैं। इस्लामाबाद में पिछले 2 साल से थोड़ी सी पाबंदियां लगा दी, और आप ये देखें हम लोगों पर पाबंदियां हमारी वजह से ही लगती हैं। उसकी वजह ये हम अपनी आज़ादी का गलत फ़ायदा जब उठा लेते हैं। बिल्कुल। इतना वो नॉइज़ पोल्यूशन होता है, इतने पटाखे बजाना, गाड़ियों में फेंकना और तमाम वो हरकत और सकनात करना जिससे किसी और को जो है वो कोई तकलीफ पहुँचे। तो पूरी कोशिश करें ताकि हमारे ऊपर से ये पाबंदियाँ हटें। और अभी तो कोविड है, पता नहीं कोविड में किस तरह से हम अब जश्न आज़ादी की खुशी मनाते हैं, क्योंकि पिछले साल भी आप लोगों ने देखा था। कोशिश ये करनी है कि खुशी का इजहार करना है और उस खुशी से दूसरों को कोई नुकसान नहीं पहुंचने देना। क्योंकि जब आप एक फैमिली आई होती है, आप जैसी बच्चियां आई होती हैं, फैमिली होती है, और कहीं पर कोई बदतमीजी करे कुछ, तो उनको पेरेंट्स कहते हैं चलो भैया चलो घर चलो, घर चलो, यहाँ पर तो ये हंगामा हो रहा है, चलो घर चलो चलो। हाँ, सारे की ये किराए पे पानी फिर जाता है। बंदा कहता है कि यार खुशी पूरी महफिल डिस्टर्ब हो जाती है बेसिकली। और फिर गाड़ी में ना ये मुंह बना के बैठे रहते हैं। अब वो कहते हैं आइसक्रीम खानी है, नहीं खानी, नो घर लेके जाएं, बस अब नहीं खानी है। क्यों? क्योंकि वो ये वजह होती है कि जो कुछ प्लान किया होता है ना कि जी हम भी जाएंगे, जो इमारतें सजी हुई होती हैं, लाइटिंग हुई होती है, उसको देखेंगे, एंजॉय करेंगे। हर मेल फीमेल सबको मैं कहूँगी, ज़रूरी नहीं कि सिर्फ मेल ही इस तरह की वो करें, या जो हमारे नौजवान बच्चे हैं वो, उनको हमेशा ये दिमाग में रखना चाहिए कि हमारी भी फैमिली है और हमारी फैमिली भी इस वक्त कहीं ना कहीं खुशी मना रही होगी। अगर उनके साथ कोई बदतमीज़ी करे या उनके साथ कोई ऐसा मिसबिहेव करे, हमें कैसा महसूस होगा। बिल्कुल। तो जो लोग भी आए हुए होते हैं ये समझें कि भाई हम सब एक फैमिली है और हमने एक दूसरे को हर्ट नहीं करना, कोई जुमलेबाजी नहीं करनी, बल्कि अपनी खुशी मनानी है। तैयार हो गया? मेरी तकरीर भी ख़त्म हो गई है बटिस्टा। You're saying something? Yes, I was listening, and finally I'm, garnishing my recipe, and it's ready. To eat. Okay, let me show this to the camera, to the people out. Sorry, though आप लोगों को ये विजुअली दिखानी बहुत ज़रूरी है। मैंने रेडी कर लिया। Look at this, amazing. Keema macaroni is ready. वाओ Wow. Someone is saying, yes, वाह, what do you मतलब want? ये कि जाहिर सी बात है रानी तो खुशबू के लिए आई थी, Yes, तो मिलने थोड़ी मैं तो आई इसी थी। खुशबू के पीछे आई थी यहाँ। Okay. Oh, anyway, okay. Let me serve you here. थोड़ा नहीं तो हेयर नहीं तो फिर किधर देर। Yes. Let me share a very good tip with you. Okay. Of course, आपने मॉडल बनना है, very successful, हाँ, drama actress. सुन लो इसका जो मशवरा है, सुन लो, पता नहीं क्या कहने लगे। थोड़ा खाया करें। अच्छा वो करती है ना अब घर भी में तो तो खाया खाती है। नहीं I was very, अब तुम इतने मजे मजे के खाने बनाओगे तो डेफिनेटली खाना पड़ेगा, मजबूर हो जाता है इंसान खाने पर। देखा, तुम मजबूर कर देते हो इंसान को। मासद के मेरा मतलब है आप सारा ले जाए, सारा कुछ खा ले, doesn't वो तो matter, मैं doesn't लेके matter. जाऊंगी, पहले भी मैंने कहा है। Okay. तारीफ कर रही है, दिल से कर रही है, so I'm very happy. This is for you. Take it. Oh, thank Well, let me serve you here first. हाँ चलो कुछ रेसिपी इनको भी ना मुकम्मल हो गई है। ठीक हो गया जनाब, और थोड़ा सा हमें फिर चखाइएगा भी। और 14 अगस्त के लिए स्पेशली डिशेस मैंने आपके साथ बटिस्टा वो शेयर करनी है कि 14 अगस्त पे जो है हमने केक बनाना है, खुद आप बनाएंगे अपने मोटे मोटे हाथों से। लोग कहते हैं ना प्यारे प्यारे हाथों से। सीरियसली? लेकिन बस मैं तो कहीं नहीं जा रही, फिर है ना, मैं तो यहीं आने वाली हूँ। रह जाओ यहीं पे रह जाओ, बल्कि मैं कहती हूँ इधर ही टेंट लगा लो। हाँ, क्या ख्याल है? ठीक है ना। तो 14 अगस्त पे जी अच्छा कोशिश करें, हम भी कोशिश करेंगे कि अगर तो नहीं आज हमें कर लेना चाहिए था, लेकिन चलें कोई बात नहीं। केक बनाने की रेसिपी जो है वो हम बटिस्टा से पूछेंगे, सीखेंगे। जिन घरों में ओवन नहीं है उन लोगों के
Sorry, I was just trying to distract you. खुशी के मारे जो है ना Yes. रख दो. Here it is. इसमें तो नहीं खा सकते ना, प्लेट्स भी होनी चाहिए ना. Oh, definitely. मैं तो अपने हिसाब से अरेंजमेंट किया हुआ था. But anyways, मैं प्लेट लेकर आता हूँ. सही है. और अच्छा क्या क्या अच्छा बना लेती हो रानिया? मैं सब कुछ बहुत अच्छा, कुकिंग बेकिंग दोनों. बेवकूफ़ भी बना लेती हो? अच्छा, ज़रूरत पड़े तो. नहीं, हम वैसे ही बात कर रहे थे. अब अगला हो ही बेवकूफ़ तो फिर बनाने की ज़रूरत है. ज़रूरत माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या वैसे अप्रोच है रानिया की. हम छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक में हम टेस्ट करेंगे ये मज़ेदार सा खाना. और तुम्हें मशवरा दूँ, K2 पर बहुत ऑडिशंस हो रही हैं, तुमने ज़रूर ट्राई करना है. ओके, कोई प्रोग्राम, मॉडलिंग, कुछ भी हो सकता है. हमारी किस्मत चमक सकती है लड़की. चलो मुझे अपडेट करना जब भी आप तो पता इधर ही चला। होती हैं, मैंने क्या हाँ, अपडेट करना मुझे है. तो ज़रूर। हम रोज़ाना इसी बात पर, इसी मौजू पर बात किया करेंगे. छोटी सी ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आएंगे, आप लोगों से मज़ीद गपशप करेंगे. बटेस्टा, बस बस ना भाई, खुशी की बात है, कुछ पकाया और सारा ख़त्म हो जाए तो. बिल्कुल. बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है. लेकिन सारा एक कोई बंदे पे खत्म हो जाए, ये कैसे हो सकता अच्छा, है? ये मसला नहीं है, मसला एक और है बटेस्टा. बात सुनो मेरी. जी. अगला पूरा घंटा प्रोग्राम का रहता है. ओह. मेहमान कोई नहीं है. मेहमान? नो, मेहमान है. मैंने एक स्पेशल अरेंजमेंट किया है. ऑफ कोर्स मैंने कहा मैडम संडे को शो है तो क्या हुआ, मेहमान लेकर आना इट इज माय ड्यूटी, तो मैं लेकर आया Good, हूँ. यार, वेल डन. कौन है ये तो बताएं. Oh, you have no idea. अब तक के जितने गेस्ट आए हैं, they are above. You know, हम सबसे ऊपर की कैटेगरी के लोग सो एक्साइटेड, बताओ ना कौन है. हैं. मैं ना दिल को यही कर रहा था कि मैं थोड़ा सा आपको तड़पाऊं, तरसाऊं, लेकिन चूंकि टाइम बहुत छोड़ा है तो मैंने कहा मैं बता देता हूँ. They are scientists. साइंटिस्ट. Yeah, बहुत बड़े साइंटिस्ट. God. And also not only the scientist, उनके साथ उनके साहबजादे भी हैं. मतलब एक साइंटिस्ट है और उनके साथ उनके बेटे भी हैं, तो डेफिनेटली वो भी किसी फील्ड में कुछ ना कुछ, किसी प्रोजेक्ट पे जो है रिसर्च कर रहे होंगे. ज़बरदस्त. आज आप लोगों को बड़ा ही मालूमाती किस्म का गेस्ट जो है वो आएगा और इन्फॉर्मेशन आपको देंगे हम कि क्या ज़बरदस्त हमारे जो हैं वो गेस्ट हैं. अभी अभी आने तक वाले. पहुंचे नहीं है. Yes, वॉच है ही नहीं. बट एनीवे, दे मस्ट बी ऑन देयर वे, आ रहे होंगे. अच्छा. मैंने उनको टाइम तो दे दिया था. मैंने ये भी कहा था कि तुम देखो ना, बड़ा प्रोटोकॉल के साथ और बड़े तरीके के साथ उनको बुलाना है. और तुम बर्तन लेके जाओ, आते हैं तो मैं फिर तुम्हें आवाज़ देती हूँ. ओके. ठीक है, बर्तन लेके जाओ, किचन क्लियर करो. उनको अच्छे से चाय ये वो क्या वो गुजर जाओ. ये तमीज इंसान किचन को बहुत अच्छे से. एक्सक्यूज मी बड़े मियाँ. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. आवाज क्या करा रहे हेलो, आप लोग कौन है, किधर आए हैं, क्यों आए हैं यहाँ पर? आप अल्लाह करे हो? आप. चिड़िया ली कुड़ी है, मैं सब देख ली. कौन है? डर लगता है. इधर मैं इधर. बटेस्टा, निकालो इन लोगों को, निकलो यहाँ से. ये कौन है? मैं कह रही हूँ निकलो यहाँ से, हमारे मेहमान आने वाले, निकले. बेइज्जत कर दे. बेइज्जत कर दे. क्या फजूल हो गए यार. शुक्र है कि मेहमानों से पहले आके दफा हो गए. हमारे मेहमान आने वाले, अगर वो आ जाते. और ऊपर ये कौन पेंडू प्रोडक्शन था? बिल्कुल मैडम, आप ठीक कह रही हैं. लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं. बताओ. बिल्कुल आप सुन के खुश हो जाएंगी. अच्छा ऐसे करो ना, बाहर जरा गेट पे देखना, मैं जा रहा हूं ना. साइंटिस्ट आने वाले पहले होंगे. मेरी बात तो सुने. हाँ बोलो. आप मेरी बात सुन के खुश हो जाएंगी. अच्छा बताओ. बहुत ज्यादा ओवर एक्साइटेड. हाँ जरूर. जो मेहमान आ रहे हैं ना, हाँ. वो यही थे. कौन? जो दो भी आए थे और आपने उनको बेइज्जत करके निकाल दिया. वो जो चाचा है जिसकी दूरबीन ही सही काम नहीं कर रही थी, वो. they have his own, उनकी अपनी इजाद है, उन्होंने खुद और इजाद की एक है. उसके साथ एक बदतमीज किस्म का इंसान जो कोई जंगली जुबान इस्तेमाल करा था, हो इस तरह करके. ये उनका तरीका है आसमानी मखलूक नहीं से बात करने बटिस्टा हो ही नहीं सकता. मैडम जी आप जबीन लाउंज में इस किस्म के उठपटांग लोग न. मैडम आप समझती क्यों नहीं? We don't have guests on Sunday.
آج سنڈے ہے, سب یو نو اپنی فیملی کے ساتھ پکنکس پہ گئے ہوئے ہیں, بڑی مشکل سے میں ان کو پکڑ کے لایا تھا, آپ نے بگا دیا, اب میں کیا کروں؟ بٹ ایسے لوگوں کو میں تو کم از کم بلانے نہیں جا رہی, ایکسکیوز می. چلو میں چلا جاتا ہوں, اف یو سے. اچھا آج کی بات ہے, سنڈے کی بات ہے, نیکسٹ سنڈے آپ فکر ہی نہ کریں. میں اگر کوئی فضول بات انہوں نے کی میں اس کا سر پھوڑ دوں گی. نہیں, میں نے پہلے ان کو ہیلمٹس پہنا, میرا مطلب اوکے یو آر رائٹ, آئی ایم گوئنگ, میں ان کو بلا کر لے کے آتا ہوں, بٹ پلیز بی جنرس ٹو دیم. اوکے یہ ان کو بھی کہنا ہے yes. بی جنرس. حد ہو گئی, ایسے بدتمیز لوگوں کو, ایسے لوگوں کا انٹرویو کروں میں, یہ ہو ہی نہیں سکتا. تمیز سے, اچھا ان سے کہنا تمیز سے. اوکے اسٹاپ. یہ دونوں اندھے ہیں, پلیز رک جائیں, فریز. کون ہے یار اس کو کوئی کیا اپنے کدھر ہے پترا؟ میں ابا ادھر تو سو نال کھلتے ہیں, بالکل جوڑ کے کھلتے ہیں. کسی جگہ کدھر ہے؟ نہیں ابا جی, کدھر ہے؟ ابا جی او ادھر نال ہی بیٹھے تھے. بے پترا بے. ان میں سے سائنٹسٹ کون ہے؟ میں ان کو بچھا کے میں ان کو انٹروڈکشن پراپر کرواتا ہوں آپ سے. چاچا بیٹھ جائیں. بیٹھیں پلیز. پتر کدھر ہے بابو؟ ابا تو سو نال بیٹھے تھے, نال بیٹھے تھے. رتے چیئے کیوں لائن تو یہ میں نے پہنے لال کپڑے. پتر میرا کتنے آپ کی رائٹ سائڈ پہ. ابا لدا واسطہ تو سا پتر کوئی کوڑی تے نہیں, اے میں نال تو سدے بیٹھے تھے. ابا جی بہرے نرم سوفے اے او بٹے والا کدھر گیا؟ بیٹسٹا ادھر look at me. تو سب پہلے بندے دی بےزتی کرانی, No. بعد پھر تو سب پلیز بیٹھ جائیں. بوٹی ادھر آئی دی. نہ لگ دے تیری بے تیری. بڑی بیبے نے کدے رتا جوڑا نہیں پایا. ابا کیوں نہیں پایا؟ شادی والی راتی پایا اتنا فدری سویرے پھر لایا. کیوں؟ آج کی غلط جی میں چھو گیا ہے. اللہ دا واسطہ ابا بڑی گل کس ہولیے میں تشریف لائے ہیں, یہ کیوں ماڑی ماڑا بیاہ ہے نا جی. میں کل وقت تو اپنی گل نہ کر, شرم کریا کر, پیو بیٹھے دی. Look at میری this. بات سنے جی. ادھر ہوں جی. ہاں کدھر ہے؟ نہیں, that's me. Okay, let me introduce. بہت ہی زبردست. گل درو سنی چاہیے اپنا کیا نام ہے تیرا؟ ہیلو. میرا نام بابو ہے. ابا تیرے کو نہیں پچھیا, اللہ کڑی کو پچھے. اللہ کڑی ہے ادھر. چپ کر. کیا نام ہے تیرا کڑیے؟ آپ تمیز سے پوچھیں میرا نام. کیا نام ہے تمہارا کڑیے؟ کڑیے کیا ہوتا ہے؟ کڑی سالے پاس درو ساتھ جڑا کوڑ مار دے. پلیز او بھائی جان پلیز, ایک تو پہلے آپ منہ پہ لیسے میں بھی کبھی یاد آتی میں ابا منہ سنبھال کے گلدستہ میرا پتری. ناٹ گلدستہ, اس بتیستہ. میں آپ کا نام تو بتانا بھول ہی گیا. آپ کا نام ایک بہت مشہور سائنٹسٹ ہے میڈم. میں نے خدا کا خوف کرو بتیسٹا. میرا نام شمروز خان ہے, میرا پتر کدھر ہے؟ بابر خان ہے. جی مگو پیار نال بابو آختے سارے, میڈے نال پیار کرو, مطلب بابو آنکھو مگو. بابو یہ نمونہ یہ پیار کرنے کے قابل ہے, اس کو تو جوتے مارے دس. کیوں جوتے مارے؟ ساری دنیا میرے نال پیار کرتی ہے, تو سے کیوں نہیں کرتے ہو پیار؟ جی کافی ہے نا, ساری دنیا آپ کو پیار کرتی ہے. میں سنن دے میرا پارا آئی ہونے دے. تھوڑا پارا آئی ہوا تھوڑے میں تو آدھے کرتا ہے. او تو میں نے پانی کا جگ پہلے لا کے رکھا ہوا ہے ادھر. ڈونٹ وری. اب میری بات سنو. ببلو, واٹ از نیم؟ بابو چکنی مجھے. اچھا میری بات سنیں. میڈم ایک منٹ. یہ سیرا اتار دو پلیز. اتاریں گے پھر میں دلہا نہ لگ سا, بڑی کڑی کسی اور کو چاہ دے. نہیں, بدقسمت پہنچے گی آپ تک. اتارے اینک چینک اور یہ یہ سیرا مطلب ہے بدقسمت ہے, وہ میرے پراؤڈ تھی ہے. کس طرح بدقسمت ہے؟ کسی گل کر رہی تو چاچا کدھر گیا؟ چاچے کی ڈائریکشن نیویگیشن آؤٹ ہوئی پڑی ہے. بابو جی ابا میرے کڑیا لیا مندہ آختی ہے. خیر ہے ابا, تو کو ساری زندگی مندہ آختی رہی, اس نے آنکھ چھوڑا تو کیا ہو گیا ابا؟ اچھا بات سنیں, یہ کوئلے کی کان لے کے پھرتے رہتے ہیں آپ,
تو اس میں کوئی لوگ بھی میرے یہی آختے ہیں تھوڑا سکے مکھے جی اصل تو سکے میں جس دڑے جمع سن ابا جی اس دڑے ابا جی باہر تو پھامبے بیٹھے دے آسے پتہ نہیں ہے اوئے اللہ کی طرح سے کالج کی کہانی کم بیک کرنا ہے چلے تھے جی یہ اپنا بتیستہ بابو ہے میرے تھوڑے جو سیر اللہ چھوڑ چھو آف کورس ان کا یہ وزن کم کریں اور سر پر سے یہ شملہ بھی اتار دیں. شملہ ہے رہن رہی ہو کیونکہ تنو میرا کم نام سارا ہے خراب نہیں بابو جی ابا اس کا نام ماجبینی اللہ اللہ اے میں تساں کو ایک گل دسنا اپنا باجی جی میرے ابا جی پڑھے لکھے دے نہیں نا اچھا میں ذرا تھوڑا جا پڑھا لکھے دا میں جی اساں دی جانج پہ جلدی آسی نا اچھا. ماڑی ترمتی پہ چھے بوٹی پہ چھے ماڑی بوٹی نہیں بوٹی بوٹی یس یس بوٹی میں نے بوٹی بنائی تھی ابھی میکرونی برگر سم ون کیم کوئی نہ آیا وہ علی نہیں وہ ڈریکولیا جی وہ جڑی بوٹی جیسا دلو نہ آختے ہیں اس پہ چھے جلنے آسان دی راکوٹ پاس خراب ہو گئی یہ نا اچھا راکوٹ پاس خراب ہوئی ہے تو راہ پہ کھلتے دے آسان دے تو سندہ ہے جڑا بورا آیا سن کلتے آختا ہے کہ اساں دے کوئی مزمان نہیں آئے تے تساں مزمان بن جلو تساں روٹی بھی دے سن چاہ بھی دے سن اچھا I told you بس اب سنا دی اس نے مجھے ساری سٹوری. Oh my god چپ. آپ کو سمجھایا تھا بتایا تھا یہ آتا ہے تساں سائنس والے دان بنو سائنس والے دان نہیں سائنسدان کہا. ہاں وہ والے اساں کلو تے کوئی شے بندی نہیں کیونکہ میرا ابا جڑی شے بناندا ڈنگی تریڑی ہو جاندی ہے بڑھانا دے والا آپ کو دیکھ کے اندازہ ہو رہا ہے. جی اچھا یہ بتائیں آپ کو اتنا شادی کا کیا چاہ ہوا ہے کیا ضرورت ہے دنیا شادیاں کریں آپ نہ کریں. باجی میں کو آگ لگی تھی مکھے اللہ تعالیٰ خیر کرے. نہیں تو گرمی ہے باجی سخت گرمی ہے تو ابا جی دی وجہ تو بڑی شادی بہو آگے ہوگی بیاہ ہوندہ ہی نہ سا ابا جی نے آکھا ہے اس گرم موسم دے بیچ رکھ مزمان کاٹا سن لوگ روٹی کاٹ کھا سن اس سائنسدان ہے نا سندابا دیکھو نہ کہ جی سائنس گلے میں نا اپنا ماجبینو اس کی تھوڑی ذہنی توازن بھی ٹھیک نہیں نا میں آخا تھوڑی چیز جائے چودھری صاحب میں ادھر تھوڑا سا نو نو یہ رہی بس ادھر والی کون ہے نہیں not there this is یہ رہی یہاں پہ بیٹھی ہے اوپر تک ہاں جی میں ادھری میرے ابھی دے لینس خراب ہوئے دن نہ جاجو تو سندے کیمرے دے ہوندے نہ جو یہ بھی چپ کر ابا نہ ماری ان سے میں کیا بات کروں ان کی تو آپس کے ہی جرگے نہیں ختم ہو رہے. no no they are very talkative میں کہہ رہے اپنا گرہن پر بہت بڑا جرگ مارا شمروز خان جرگیاں ان کا کوئی فیصلہ بھی ہوتا ہے یا نہیں؟ نہیں یار جڑے جرگے پہ کھڑ دن لوگ بیٹھے مار کے کاٹ چھوڑ دن یار ایسا نہ بٹھا لیو. بہت اچھا کرتے ہاں جی دیکھیں جی آپ کو چاہیے آپ ان کی شادی کر دیں ان کو بہت شادی کی چاہت ہو رہی ہے. شادی ہوئی تھی نا میرا قصور ہے میں بات خراب کی تھی کدھر میں ان کی گانا بیگم؟ لگے دایا آیا لاڑیے نی میرا سیرے والا بیامنا میرے ابا جی افشان نال بھی تھوڑا جو لوٹ چھوڑ چاند رہنا طرح اللہ ایک منٹ ابا جی ان کا بٹن کدھر ہے بٹن اچھا بٹن ہے نو نو اچھا چاچا جی بات سنیں اطمینان سے بیٹھیے ہم آپ سے کچھ بات چیت کر لیں تاکہ ہمارے دیکھنے والوں ابا تھوڑے جو پیچھے ہو گئے چھیک میں بیٹھے جو ہے جو ہو کے بیٹھو آتے تو سنال گلاں کر ساں آتے آتی نیڑے ہو کس سے گل کرنی ہے ابا تو ساں نیڑے کرنے والا آپ کالا شاہ کولا ہو جلسی نے ابا جی ادھر ہی بیٹھے رہو. ڈونٹ وری انہوں نے سن پروٹیکشن لوشن لگایا ہوا ہے doesn't matter آج کل آئی دیئے نا جی کرونی آئی دیئے نا تے لوگی کی دیو کل مجھے تیاد کر دن تے مکو انہوں نے 5 ٹیکی لائن 5 ٹیکے کیوں 2 ٹیکی کرونی آلے لائنے تے 3 مرد بڑھنے ہستے لائنے بڑا گلے نہیں نے اصل میں یہ بچپن میں ایسا 5 ٹیکے لوانا پھول گیا پترا اچھا حفاظتی سارے میں ایسا کٹھے لا چھوڑے اوکے وہ حفاظتی ٹیکے ہیں بابو نہیں تے ابا آتا سائی ٹیکی لا تے مرد دا پتر بڑھ سی تو ابا آخنے نا کھوتا ہے چپ کر اللہ جی کھوتا ہے تو کھوتا ہے کندھے ابا وہ سامنے انمول نے یہ کس قسم کی لینگویج آپ چاچا جی استعمال کر تے لا پھر سنسور آلی نے بڑی مونل جڑی انگریزیاں بول دینے 3 واری پہ کے گئی ہے تے ہاں جی آپ کیسے بڑے ابو جی ابا کھل جی ابا جی ادھر ہو ہاں جی ادھر ہو ابا جی ادھر ٹرن کر سیدھا چلو ادھر ہاں جی ابا بیٹھ کس ہوتے بابا کدھر اس سے پہلے بیٹھے کہ میں ڈنڈا کسی ہمارا بیٹھ اللہ
अच्छा चलें, हो सकता है कि ये पोजीशन चेंज होने से कुछ मामला जो है वो ठीक हो जाएं। हाँ जी सीट गर्म है ना। अच्छा अच्छा बाबू ये बताइए आपके क्या वारदात हुई, क्यों गाड़ी खराब हो गई? आप दुल्हन लेने जा रहे थे? नहीं असा गाजरा किन्ने जुलने दुल्हन वास्ते जुलने आसे ना बाजी के जी कहना करते हो। असा निकले ना गिराए भी जो निकले थे अपने नज़ीरा आता नज़ीर उस्ताद राकोट बस चलांदा आता है बस इंशाअल्लाह ताला तुसा पहुंचा छोड़सी किधर? ए दुई कुड़ी दे ग्रान अच्छा अच्छा ते असा जनाब बस में सारे बैठे मेरे को फ्रंट सीटों ते बिठा रहे ने तले इंजन हाय वो तो गर्मी तने उसदा इंजन भी जड़ा खराब आसा रिंग ते पिस्टन काम ना करो ते उस ते बाप बिठा छोड़ा। ये बाप आपका अपना सगा बाप है? हाँ जी मेरी अम्मी ते ही क्लेम कर दी है। अच्छा हाँ ये जी तो मतलब तो ना मैं नहीं, आपने उसको- नजर ना लग के जिससे चिड़िया लिए अल्लाह का वास्ते अबान थोड़े रंग की वजह तो मुगालता हो जुलता है ना। ऐसा समझा के मैं तेरा प्यो हूं। बाबा मैं सारी दुनिया बैठता रहा लेकिन यकीन कोई नहीं करता। यकीन करवाए ना बाबू बहुत बदकिस्मत हो, ऐसे वालिद पाए आपने। जी मैं बदलाने की पूरी कोशिश करना वा लेकिन अम्मी नहीं मानते पे। अच्छा मस्त, पुरानी औरतें अच्छी औरतें हैं। दुआ बाजी असन जिस टाइम तले कट्ठे पे लथे हैं ना जी बस उते चढ़ दिया सीध तले इतना बड़ा बाटा। बटा बटा बीन पत्थर। अच्छा हाँ जी उस दी गड्डी चढ़ी है ते गड्डी ने चीख मारी ये गाड़ी नहीं मरी? बस अभी दी भी निकली ते गड्डी दी ते गड्डी दा इंजन हो गया सीज। ओहो सारे जांजी और नाले बह के नहांदन पे रक्स कर नाच रहे ढोला चलती पे। ओ इधर मीन देर में पिकनिक पे गए हुए हैं घर को बस है वे बस ए तो सा वैगुनेट दा मुंशी लगदा है बा। चाचा जी बात सुने, दूल्हे को तो कम से कम आप कोई अच्छी एयर कंडीशन गाड़ी में भिजवाते तो ये बेचारे पहुंच जाते अभी तक। अब बाजू में कह रहे ये नहीं तो शक्ल है एयर कंडीशन वाली। क्यों नहीं अब मामा को गौर नाल देख ना मामा को जरा गौर नाल देख। हाँ चौदवी जी चन्नी लगना वा। मैं तेरी दुश्मन है रहती चिड़िया वाली तेरी दुश्मन है एसी पे रंग काला हो जुलता है। लोग क्या बदतमीज है ये बाबा। अंकल अंकल प्लीज गौर से देखे। मत बोलो ऐसे इसको नहीं कहना, अंकल। नहीं नहीं बिल्कुल कैरी डब्बे वाली शक्ल तो है कम से कम, वो तो बिठवा हाँ सकते देख हैं। ना बा देख प्राय दस्ते अंकल ना ना चाचा But I'm here. गाले की ने अंकुल ते चाचे की यार ये तो अंग्रेजी भी गाली थी नहीं दुनिया पे गाली सजा है। बच्चों से दुआ आखते हैं फिर। बाबू आपको कहीं आपकी वालिदा ने बददुआ तो नहीं दी जो ये सजा के नहीं पीछे मेरी पड़ गई? अम्मी या किसी की बददुआ लगी है जे पीछे संदे थे चाहे ऐसे अच्छा आप हौसला रखें, हमें थोड़ा अच्छा सा इंटरव्यू दें, हाँ जी। हम आपको ना दुल्हन के घर तक पहुंचा देंगे। जी मैं खड़ो न रात हो गई तो फायदा कोई नहीं। नहीं नहीं हाँ, न रोज ले कुड़ी नहीं टोर दे नमाशन तो बाद। क्यों नहीं टोर दे किसी दी जरूरत चिड़ी कुरिया ना टोर सब प्यो भी टोर सी अब बड़े बोले और इंतजार चुप कर इंसान बन। अच्छा मेरी बात सुनिए, जब तक आप जैसा बाप होगा ना कभी भी कोई लड़की इसके साथ शादी नहीं करेगी। क्या मतलब दो- मैं इसका दुश्मन हूं? दुश्मन नहीं हो अब अल्लाह दा वास्ते दो नसी हम पहले क्या मतलब है दोनों जिन्होंने रिश्ते तो निकार किया यार पहले आप अपने वालिद साहब की डायरेक्शंस तो ठीक करें, वो सारी जिंदगी नहीं ठीक होगी थी। देखते कहीं है बोलते कहीं है। हाँ जी अम्मी ने भी यही आखना कि पुत्र तो संदे और भैन भरा मुझ होना लेकिन इसकी डायरेक्शन ठीक नहीं। अच्छा मेरी बात सुने, जी आप इसको अगर वालिद साहब को हम यहाँ कहीं थाने वाने में बंद करवा दें तो? नहीं होगा ने थाने वाली भी आते ने रोटी इतनी खाता है अब्बा मेरा। ऊपर कल राती कसम खुदा दी 4 रोटियां दारी छिक गया ने 8 रोटियां खड़ियां दिन में 4 से खाती है 2 बच्चियां। अच्छा can मेरा understand, मतलब I कहने can- का ये है कि वालिद साहब में खूबी कोई नहीं है। नहीं ये बस सिरा नुकसान है चिपड़ नुकसान है। अब ओ कुदर गए बाबा किसी प्राइम और इतना बार जुलियो अल्लाह दा वास्ते ने। ओ बाबू मैं करे दी साहब पे करना है जा कार में तू तो तेरी अम्मी बढ़ा के देना है पर अफसोस तेरा जड़ा है ना दाद नाना उसमें पैसे ही नहीं देते। हाँ जी चाचा जी आप आराम से बैठ जाइए, बाद में हम आपको पूरा घर दिखा देंगे। हाँ, अब अभी दे- मसला जो है वो इनकी शादी का है। जी मैं मुझ ताप चढ़ी दी है। अच्छा इनको दुल्हन के घर पहुंचाना है। क्या सत्तो ना तब चिड़ी दी नहीं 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 जी, इनको जो है ना दुल्हन के घर पहुंचाना है, वो लोग इंतजार कर रहे होंगे। मुझे बड़ी बाजी जी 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 जो होंदा ना आजकल जिस टाइम आते ना कि जिस टाइम जात के ते कुड़ी दा ब्याह होंदा देखी दुई का देखते ना अब इन्हें मैं कहा नहीं दा सुन दी थी क्यों? अब दी भरा है ना ते उस दी थी है ना हाँ। ते अब आता ना जिस टाइम तो दी गलबात हो गई है जोड़ा सा ने रख छोड़ा ते उस तो बाद तू कुड़ियां नहीं देखना तोड़े ते आराम हो जुलसी अपना जमीन पतर जी असली सकाफत में है ही नहीं
ہاں یہ جی کڑی جڑا جاتی ہیں ساری یہ ثقافت وچ نہیں ابا تو ہندوؤں دے ٹبرے چ ہوئے اللہ دا واسطے مسلماناں دی اجازت تے کالا شاہ کافر ہوئے دا اور ٹبری دی گل کیتی ہے ٹبری دی اس تو پہلے کون کس تک ہے کہ تو کڑی تک سے اے اما پرائی کڑی تے نہ چھوٹی چا اللہ دا واسطے Uncle, I have only one madam. Okay, please. چاچا تھوڑا کنٹرول کریں اپنے اوپر, یہ آپ جدھر پتر دیکھیں سمجھائے سا پتر میں سمجھائے سا جی بندے سمجھائیں. بندہ چھوڑدا ہے جی بندے بندہ چھوڑدا میں سمجھا دوں گا. او جڑی ماڑی امی بیٹھی تھی آسی باجی اچھا بابو, کیونکہ آپ کو اچھا سا گانا سنواتے ہیں, آپ کی شادی ہے نا, اب باجی میں نچساں نچ کے دے دس چپ کر No, please. تو ناچنے دینا چاچا, بیچارے کی پہلی اور آخری شادی ہے. چھوٹی نا کا نا دن ہے. میری گل سنا اساں دی بس خراب ہوئی تھی تے ٹھیک ہو جاتی سی بالکل ٹھیک ہو جائے گی اور دلہن کے گھر پہنچا کے آئیں گے. نہیں دلہن نے نہیں دلہن نے میرے گھر پہنچاؤ میں دلہن دے گھر جول کے بھی کوئی نہ کار رکھ سکتا ہو جاؤ گے تو اس کو لے کے آؤ گے نا بیوقوف. اچھا ہاں کیونکہ بابو کی شادی ہے تو کوئی اچھا سا گیت آپ کو بھی سنواتے ہیں اور بابو آپ کو بھی. ہاں جی میں نے بھی سنا کیوں ابھی سناؤ نا پیو نہیں ہے جی آپ بھی اور ہی سنیں سنیں جی, آپ بھی سنیں. ہر جگہ ماں چپ کراندی یا تو چپ کرا دوئی ماں بن گئی رول ہے او بابو او کیا رہا ہے تو ہمارے گلدان ہے میں ادھر اما جی کیوں ہوئی کیوں رہا ہے اما جی وہ تیری یاد ستا دی انہوں نے اپنے میڈم نور جہاں دا گانا لا چھڑے تیری یاد ستا بابو میڈم نور جہاں کا گانا نہیں ہے. کیا ہو گیا یہ سجاد علی گایا ہے اپنا اب میں کو بوٹی لے آنے بابا کو بوٹی چپ کر کے بیٹھ میں بوٹی لے کر آتا ہوں وہ علی بوٹی نہیں باقی سیکرٹ ہے اپنا جبین پتر ہو جی جی پتر اس طرح کرنا جل کے ایسا چپ کرا یا تو اس کی ماں ایسا چپ کرا دیئے یا آج تو کرا جل دوئی ماں بڑھ کے چپ کرا. چاچا ایکسکیوز می, رلایا آپ نے اور چپ ہم کرائیں, یہ کوئی بات ہے بھلا؟ کیا مطلب میں کو جا کے بیٹھ روزہ جا. جائے نا جل پتر چپ کرا دوئی ماں بڑھ کے کیا فضول باتیں کر رہے ہیں. ان کا کلوز اپ نے بہت اچھے لگ رہے روتے ہوئے. موبائل لے کے سیلفی بنائیں سب سے. اللہ دا واسطے ہی بابو جی اما جی نہ رو ایک منٹ جی روتے ہوئے تصویر لینی تھی, کل اخبار میں دینی ہے کہ ایسا ظالم باپ ہے آپ کا. روئیں روئیں روئیں, یہ کل ہم اخبار میں دیں گے, ٹھیک ہے نا. باجی میری گل سنو جی تو سب آقا سے شادی دے کوئی گاڑا لاؤ تو سڑے تے موتو والا گاڑا لا چھوڑو وہ تیری یاد ستا دی ہے تو طلاق ہوتے بھی کوئی نہیں لا دے آپ آئیں نا, اگلا گیت اچھا سے لگاتے کدھر چلا ہیں. ادھر بیٹھے, میں آپ سے اللہ کچھ میں آ پوچھ کے آخ دے واؤ نا میں آ کے کدھر گھر دے باجی ابا آپ کو. کر کھوتیا چپ کر کھوتے دا پتر نہیں آگا دے اچھا اچھا چاچا آپ کو ترس نہیں آتا اس بیچارے پہ, اتنا معصوم سا بیٹا ہے آپ کا. ہاں جی میں نہ دا ایک ہی پیس ہے ہاں تو آپ کو ترس نہیں آتا, یہ بیچارہ شادی کے لیے بھی ترس رہا ہے. اچھا میری بات سنیں, دو چار سوال میں پوچھ لوں. منگینا پتر پیسے آگے نہیں آتا. اچھا ویسے بابو بات اتنی آپ کی عمر ہو گئی, اب تو چھوڑ دیں شادی کا خیال, لیکن چلیں. ہر سال اتنا لا چھوڑے ٹرک دی بتی پہ 6 سال کرا 7 سال کرا 11 سال ہے جو نگاہ چھوڑے دے میری میں بہت بڑا جی میں تڑپ کے میں نے سیالہ بھی کلو گڑے دے. چاچا آپ اس کی شادی کہیں خاندان سے باہر کیوں نہیں کرتے؟ خاندان میں چلا میں خاندان تو باہر سے شادی کرا کہ جی گل کرنی نہیں تو ایکسکیوز می. ابا وہ گل کرنی نہیں, وہ گل کرنا وہ سمپر ڈمپر بیٹھے ہیں اس بات سے در دیکھو. چاچا تھوڑا رائٹ. گلے میں نا ترا میری گل سن گلے میں اگر میں شادی سے خاندان تو باہر کر چھوڑا یہ جڑے میرے پراؤ دی جڑے جربا زمینن یہ بھی باہر چلی جڑے کرے میں کیوں نہ آوے اللہ سے استغفار. اے فرعون دی ممی نے بس یہی سمجھے تو سارا استغفار, کتنا لالچی آدمی ہے. ہاں نہیں میڈم سنے نا, انہوں نے اپنا مقبرہ بنوانا اس زمین پہ, اسی لیے تو کہہ رہے ہیں. چاچا اب گل دستیا کر گل دستیا مقبرہ میں تیرا بڑا سا اٹس بتیستا انکل جی. اچھا فرض کریں وہ پیسہ مل جاتا ہے, کیا کریں گے آپ؟ میرا پتر کروڑ پتی ہوئے سی, کروڑ پتی ہوئی جو سی لیکن بیاہ نہ ہو سی, 7 گراواں دا خان ہو سی. پھر کیا ہو جائے گا؟ پھر کیا ہو سی, خان اب جس کو پیسہ نہیں اس کو کچھ نہیں. تو یہ سمجھ کر وہ رو رہا ہے, اس کے آنسو نظر نہیں آتے.
میں آخنا میرے خاندان بڑھاؤ میں بندے دا پتر بڑھاؤ ہاں دلہا بنا دو اس کو ہاں جی میں کہ میرا بیاہ کراؤ میرے کو اور برداشت ہی نہیں اور ہوتی بیاہ تیرا ہو گیا بس ہن کرے جلنا ہے نا یہ کرنا ہے تو کیا اللہ کرنا دا ہے واسطہ نے ابا کل گلدان دے پر ہے تو سمن سو پکھا اللہ دا واسطہ نے کوئی شے پانچ گئی تک تنخواہ تو کٹی سی اچھا بابو اس کو سمجھائیں یہ آج کسی کو زخمی کر کے ہی جائیں گے اچھا ہاں اچھا انی دے دے مسئلہ کی دھوندہ اس طریقے ابا میرا اللہ سے زندگی دے وے اللہ ابا کسی ابھی نہ دے وے بالکل ہے کہ اب بہتر ہے کسی نے میری نہیں آتا اچھا چاچا میری بات سنیں دیکھیں اب دنیا بڑی ترقی کر گئی ہے اس قسم کی باتوں پر کوئی یقین نہیں کرتا کہ جی جائیدادیں اور یہ اور وہ اور میں نے تو سنا ہے کہ وہ لڑکی 10 سال بڑی ہے اس سے ہاں جی پڑھی لکھی جائے لے تو پاوے پڑھی ہوئے جائیداد دیکھ کدھر آندی ہے ہاں جی۔ اپنے کرے میں ہے میرا بابو یا بابر خان ہوئے سی بابر خان آج لوگ سب بابو آختے ہیں سمجھ گئی ہیں جی سمجھ گئی ہوں میں ابا اس 40 سال کا بابو ہو گیا 50 سال کی جو ہے وہ بھابھی ہو جائے گی تو 5 سال بڑی ہے 5 سال تو ایسا نے کرا تو نہ پتا ایسا نے کار بھی چاہیے تو ہاں جی ایسا دے 2 سال 1 سال دے برابر ہوتے ایسی ہی بات ہے ہاں جی اچھا 50 سال دی دے ہو مت روئیں آپ اتنا میں کیوں یہ کر سکتا ہوں تو رونا کیوں ہے مائے دس تو رونا کیوں ہے میرے تو ماں بڑھ کے پالسی اما میں کو ماں نہیں چاہی دی 3 مور چاہی دی اما اللہ دا واسطہ دے اچھا آپ بغاوت کیوں نہیں کرتے والد کو چھوڑ دیں میں 2 باری کی تھی بغاوت اچھا اب میں نے بھی کھلا چھوڑ دیتا بار میں کسی منہ نہیں لایا واپس آج ہونا ہے تو تیرے اندر جذبات بڑکا رہی ہے تو میرے خلاف کر رہی ہے چاچا ایک پڑھے لکھی جائے لے ابا اس سے کسی دے آخری دی لوٹ نہیں تو ہی مجھے بیٹھا رہا چاچا میری بات سنیں آپ کو اپنی اولاد عزیز ہے یا آپ کو پیسے عزیز ہیں پیسے ہاں جی پیسے ہے تو سارا کچھ ہے اولاد بھی اپنی ہے پیسے نہیں تو اولاد بھی ہے تو سمجھی نہیں جی اسی وجہ تو میری امی نے پہلی رات ہی سرخ جوڑا لا چھڑایا میں سمجھتی ہوں کہ یہ تو بہت ہی بالکل ان ہیومن ہے مطلب انسانیت ہی نہیں اس کے اندر بس ہی مڑتے ہے ہی نہیں میری گال سنتی ہے نیڑی لموڑی بابو چپ کر اچھا میری بات سنیں چاچا جس آج کل تو ستا کہ اسی اخبار میں پڑھ دو ٹی وی میں پڑھ دو ہاں جی جس پیو کو پیسے نہیں نو تے پتر لگ جائے اسے باہر کٹ چھوڑ دیں اچھا کم از کم میرے پتر کو پیسے ہو سی ادھی جائیداد میرے نہ ہو سی ادھی میرے پترے دے نہ ہو سی کم از کم درسی تے صحیح کہہ رہا میرے پیو دے نہ جائیداد ہے کسی انا کنڈے دیے ممیے کیسی سوچ ہے تیری ابا اچھا یہ مجھے بتائیں پیسہ تو آپ کے پاس ہوگا لیکن وہ بیٹا تو آپ سے محبت نہیں کرتا بیٹا میرے نال محبت نہ کرے میں اس سر پان سٹا اللہ تعالیٰ میرا پتر ہے چاچا جی ابا شاہی آخی تیرے نال محبت نہیں کرنا نال گوانڈی دی نسرین نال کرنا تو ہٹا نہ کر تیری بیبے میرے نال کر دی وہ جان ہے تو اپنی ترمتی نال کری محبت چاچا یہ بہت غلط روایت کو آپ جو ہے آگے بڑھا رہے ہو اس کو اس کی مرضی سے شادی کرنے دو جہاں پہ وہ چاہتا ہے بابو تم مت جانا ہم تمہاری شادی کروا دیں گے چاچے کو جانے اللہ دا واسطے نے تیار کمے وچ کیوں مٹھے مار دیو میں میرے کو اور نہیں کرنا نہیں گزار تو شادی کر سے ایکسکیوز اللہ دا واسطے یا با کو خدا دا خوف کر پڑے شادی کرا سے آواز کسی اوریجنل کراسی نہ با بوٹیا آواز کیوں نہیں سمجھتے پہ کسی کچھ پڑھی لکھی تھی کوڑی نل کراچی پر اسے چھان کھڑ پھر لگ جلسی لیکن اوجڑی میں کی تھی اس نل کے کرا اب اسے پھر بس کسی اور رہ دے نائے دے بس اسے رکھ چپ کر کھوتے دے پتر جائیداد جلدی رہی میرے کو اب کھوتے دا پتر نہ کیونکہ نہ تیرا ہی لگتا ہے پہ ایسے باپ کو تو کھوتے دے حوالے کر دینا چاہیے میں یہ کہہ رہی ہوں دیکھیں میری بات سنیں آپ مت جائیں ان کے ساتھ کیوں نہ جاما میرے تیاگ لگی نے اللہ دا واسطے نے میرے جنوڑ دے میرے تے پانی پاؤ پتر ٹھنڈا پانی آن گل دستے ایسو تے پاؤ انکل یہ دیکھیں نا آنسو دیکھیں ایک منٹ آنسو کیسے نظر آئیں گے آپ نے کالی نک لگائی ہوئی ہے میری گھر چھڑا بڑا جی گل بوٹا باجی بتستا آو یا اللہ تو سے تو بچو کھنے جی میں آخنے جی یہ بیا میرے اڑ دیو میں تھوڑا جا ٹھنڈا ہو جو لینے جی مطلب یہ کہ میرے 40 سال ہو گئے تھے جی انتظار کر کے میں پاگل ہو گیا اس تو بعد میرے ایسے کوئی چنگی کڑی دیکھی ہو تو سب نہیں وہ چنگی کڑی کا دماغ نہیں ہوگا جو آپ سے شادی کرے گی میں تو بہت سچا تے ستھرا آدمی ہے جی یہ تو آپ کہہ رہے ہیں نا کوئی اور بھی کہے یہ بات اللہ نہیں میڈم آئی نو لادومار کا صابن سے نہ آیا نا صبح ہاں جی صبح میں ناتا تیرے کے جو پتہ شاعری نکل رہی ہے منہ سے بل جدو تک میں جیندہ نا جی میں دیکھنا تو کس طرح دوئی شادی کرنا ہے بس بابو پھر تو انتظار کرو کہ یہ مر جائے پہلی تھی ٹور دیکھو جی دعا نہ کرو دعا کرو کہ بس ٹھیک ہو جو لینے اگلے بابو شام 10 سال بڑی ہے آپ سے چھوڑیں آپ
अपनी उम्र की बंदी से शादी करें। अल्लाह दा वास्ता ते बाजी ये जी गल ना करो, 10 साल बड़ी है ते बस माऊ दा प्यार भी ना नहीं लग। लेकिन वो पैसे जो मिलने हैं मैं उनको कह दूंगी कि कोई 1 टका भी ना दे इस चाचे को। हैं? हाँ जी। अब ठंडा है, सलेटे चाहिए जी। अब्बा अब्बा अल्लाह दा वास्ते शेरा 5 छोड़ी 5.5 दा उसने प्राप्त सास्ते आ। चुप कर। अल्लाह गले वे अपना ये ना है तेरा पुत्र, जो भी नाम है मेरा। जो भी ना है मेरी गल सुन। के करना फार्म बेच लिखासी जड़ा भी ना आया बाबा जी छोड़ नहीं यार। गले वे ना तिए मेरी गल सुन, शादी इसकी हो गई है, इसी नाल जिंदगी बसर करसी, ठीक है। उसी एक कमरे में लासी या ओ ऐसा लावे या ए उसा लावे, गल की है ठीक है ना। शादी असने पासे एक होवेंदी है, दुई मजा ले उजले मैं गड़ा ना छोड़ता किस दा बा तेरा। आय अल्लाह जी। अच्छा चाचा ठीक है, जहाँ आप चाहते हैं वहाँ पर कर दें, आप जाएं, दूसरी गाड़ी पकड़ते ज़रूरी है? वो जब तक ठीक नहीं होती आप पहुँचेंगे नहीं। असना कोई शौक तो नहीं है पुत्र तेरे घर आने दा, ये ते गुलदस्ता कन के आया सा। हां जी चले भले ऐसा बैठते पानी ना नया से ते इसने पकड़ के के नांदा गर्मी नाड़े का दिल करता है ते पकड़ के कहना है कपड़े न लाओ क्या गुलदस्ते का तो अभी मैंने जो है ना झाड़ू बना दी है। अच्छा ओए देखिए आपको प्यार नहीं आ रहा है, इतनी मासूम सी क्यों हाँ ऐसी जी शक्ल के मैं ऊपर। बहुत मासूम हूं, मेरे अपने कोल रख के न सारे। बिल्कुल है बहुत नो नो मासूम है। आप इन्हीं की औलाद है, पता नहीं कितने मासूम हैं। नहीं जी मैं बस नेरे विच जमा हुआ, मेरा कोई बस इन्हां दा साया नहीं पे। और नेरे मैं जमे आसा तू लोई भी जमे आसे सवेरे 9 बजे टाइम आसा पता अपने अस्पताल का टाइम तो भी नहीं पता। अल्लाह दा वास्ते उस टाइम अस्पताल ही नहीं, मैं तो नाले जमा के मैं करते हूं उस टाइम नाले दे उत्ते सदा कार है। अब्बा अब आप लोगों के मसले का हल तो मेरे ख्याल में अमेरिका के पास भी नहीं है। नहीं मेरी गल सुन बाजी जी तुम खाली किसी कारीगर से आन दियो, कारीगर कौन? मैकेनिक से आन हाँ जी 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 बिल्कुल। उसा को असां बस चलती ना ठीक कर छोड़े ते मैं पहुंचा उधर उठ के। ओ मुझे लगा ओ जर्सी ठीक तो के मसला के वे यार बाबू बट इस साहब Excuse me, बट इस uncle. साहब बात सुनो मैकेनिक का पूछ रहे, मुझे लगा शायद अब्बा जी के पेस कचवा। चाचा जी आप किधर जाके देखते हैं, क्या हो गया आपको? पुत्र तक ना और मैं तो तक हां नहीं बाजी मेरी सारी जिंदगी अपने आगे पीछे ही देखा, गुआंढियों के घर देखा, इधर उधर देखा, जलील होया ते फिर उस तो बाद बस आप आइंदा पूरी कोशिश करें कि चाचा जी को साथ लेके ना निकलें। मैं नहीं खड़ना वा मेरे नाल के खड़दा। वो तो ऐसा दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं। हाँ बट जी। साहब इन दोनों को लेके और मैकेनिक को लेके वहाँ पहुँचे। अच्छा जी मैं जी बाजी मेरी गल सुनो जी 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 बस ठीक हो जल्दी बिल्कुल ठीक हो मैं जाएगी। पहुंच हाँ इंशाल्लाह बोटी मेरी यार गल ऐसी सुना सुन बिल्कुल आ जाएगी। बस बाजी अल्लाह दा जी। अगर बस ठीक ना हुई तू के कर किन से अब हमें कुछ भी ना कर सा, मैं बस होते बैर सा बस। तो बस अगर खराब हुई तो फिर जान जी हाँ जनाब अली आप लोगों ने देखा आज भी इस 21वीं सदी में भी लोग जायदादों के लिए इस तरह अपने बच्चों को 40-40 साल की उम्र तक बिठा के रखते हैं और उनकी शादियाँ नहीं करने देते। और इस किस्म के वालिदैन जहाँ पर होते हैं तो आप सब दुआ करें कि आप सब दुआ करें कि बाबू की शादी हो जाए, गाड़ी भी ठीक हो जाए, वहाँ तक पहुँच जाए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। उम्मीद करती हूँ Oh my कि आप लोगों को आज का God. शो अच्छा लगा होगा। अपना ख्याल रखिए, इजाज़त दीजिए जी, अल्लाह ने के बान। अब उसे नजर आंदे यो